ويرد على هذا الجواب اعتراض، وهو أنه ينبغي أن يعتبر مثل هذه الشبهة لأجل الاحتياط في حفظ الدم فيما إذا استأمن على الآباء والأمهات فيدخل فيه الأجداد والجدات، لأن لفظ الآباء والأمهات أيضا يتناول بظاهر الاسم للأجداد والجدات. گزشتہ سبق میں بھائی کچھ اعتراضات اور ان کے جوابات شروع کیے تھے، اعتراضات وارد ہوتے تھے، ان کے جوابات مصنف ذکر کر رہے ہیں بھائی، اور کس ضابطے پر اعتراضات ہوتے تھے کہ ضابطہ ہمارے نزدیک حقیقت اور مجاز جمع نہیں ہو سکتے کہ بیک وقت دونوں کا ارادہ کیا جائے. تو گزشتہ سبق کے آخر میں ایک اعتراض پڑا تھا بھائی کہ ایک شخص کے کافر اگر امان طلب کرتے ہیں خلیفہ سے اس بات کو، یہ کہتے ہیں کہ آمنونا علی ابنائنا و موالینا، ہمیں ہمارے ابنا اور موالی پر امان دے دو، تو اس صورت کے اندر بھائی ابن کا حقیقی معنی ہے بیٹا اور مجازن کس کو کہتے ہیں؟ پوتے کو. تو اس صورت میں حقیقت یعنی بیٹے کو امان ہونی چاہیے پوتے کو نہیں، لیکن آپ کہتے ہیں بیٹے کو بھی امان ہے اور پوتے کو بھی امان ہے. اسی طرح موالی جو ہیں وہ معتق ہیں، معتق کے اندر حقیقت ہے اور موالی موالی کے اندر مجاز ہے، تو یہاں صرف معتق جو ہے وہ داخل ہونا چاہیے امان کے اندر، لیکن آپ کیا کہتے ہیں موالی بھی داخل اور موالی موالی بھی داخل، تو یہ تو آپ نے جمع بین الحقیقت والمجاز کر دیا. تو جواب دیا بھائی کہ یہاں پر شبے کی وجہ سے ان کو بھی امان کے اندر داخل کر دیا گیا، شبے کی وجہ سے، اس لیے کیونکہ میں نے ضابطہ بتلایا آپ کو کہ امان جو ہے وہ ادنا شبے کی وجہ سے بھی ثابت ہو جاتی ہے بھائی، تو شبے کی وجہ سے چونکہ ظاہر اسم ان کو شامل ہے، اسم کا ظاہر جو ہے ان پر بھی بولا جاتا ہے، ان پر بھی اس کا اطلاق کیا جاتا ہے، پوتے کو بھی کیا کہہ دیتے ہیں؟ ابن کہہ دیتے ہیں بھائی، تو ظاہر اسم ہی خود شبہ بن گیا خون کی حفاظت کے لیے، چنانچہ وہ امان میں داخل ہوئے. اب آج اس پر ایک اعتراض ذکر کر رہے ہیں بھائی، اعتراض ہوتا ہے کہ پھر تو جو خون کی حفاظت کے لیے آپ نے جس شبے کا اعتبار کیا اس کا اعتبار آبا اور امہات کے لیے جب امان طلب کی جائے تو وہاں بھی اعتبار کیا جانا چاہیے. مثلا وہ کفار جو ہیں وہ امان طلب کرتے ہیں کہ آمنونا علی آبائنا و امہاتنا، کہ امان دے دو ہمیں ہمارے آبا پر اور ہماری امہات ماؤں پر بھائی، تو اب کا حقیقی معنی کیا ہے؟ باپ، اور مجازی معنی دادا وغیرہ. اچھا اور اسی طرح امہات بھائی حقیقی معنی کیا ام کا؟ ماں، اور مجازن نانی دادی کو بھی کیا کہہ دیتے ہیں؟ ام کہہ دیتے ہیں. تو یہاں پر بھی بھائی خون کی حفاظت کے لیے جب عموم لفظ اب کا اطلاق جب دادا نانا پر بھی ہو جاتا ہے، اسی طرح ام کا اطلاق نانی دادی پر بھی ہو جاتا ہے، تو انہیں بھی کیا ہونا چاہیے؟ امان کے اندر داخل ہونا چاہیے، کیونکہ ظاہر لفظ کا اطلاق ان پر بھی کیا جاتا ہے، جس طرح کے گزشتہ مثال کے اندر ابن کا اطلاق کس پر ہوتا تھا؟ پوتے پر. تو جب وہ شبہ کی وجہ سے امان میں داخل ہو گئے تو ان کو بھی کیا ہونا چاہیے؟ دادا نانا اور دادی نانی کو کیا ہونا چاہیے؟ امان میں داخل ہونا چاہیے، لیکن آپ اس کا اعتبار نہیں کرتے، تو اس کا جواب دیں گے آگے بھائی. تو دیکھیے پہلے اعتراض کہتے ہیں، ویرد علی ھذا الجواب اعتراض، اور وارد ہوتا ہے اس جواب پر ایک اعتراض، اور وہ یہ کہ مناسب یہ ہے کہ اعتبار کیا جائے مثل ھذہ الشبہ، اس قسم کے شبے کے اندر، لاجل الاحتیاط فی حفظ الدم، خون کی حفاظت میں احتیاط کی وجہ سے، فیما اذا استامن علی، اس صورت میں کہ جب امان طلب کرتا ہے کافر، علی الآباء والامہات، اپنے آبا اور امہات پر، فیدخل فیہ الاجداد والجداد، داخل ہونا چاہیے اس کے اندر اجداد اور جداد کو بھی،
لِأَنَّ لَفْظَ الْآبَاءِ وَالْأُمَّهَاتِ اَيْزَنْ يَتَنَاوَلُ بِظَاهِرِ الْإِثْمِ لِلْأَجْدَادِ وَالْجَدَّاتِ، اس لیے کہ لفظ آبا اور امہات جو ہے یہ ظاہر کے اعتبار سے یہ اجداد اور جدات کو بھی شامل ہے، ان پر بھی بولا جاتا ہے. فَأَجَابَ الْمُصَنِّفُ عَنْهُ بِقَوْلِهِ، تو جواب دیا مصنف نے اس اعتراض کا اپنے اس قول کے ذریعے، بخلاف الاستیمان علی الآباء والامہات حیث لا يدخل الاجداد والجدات، کہتے ہیں بخلاف امان طلب کرنے کے اپنے آبا اور امہات پر اس طور پر کہ اس میں اجداد اور جدات داخل نہیں. بھائی اس صورت میں اجداد اور جدات کو امان حاصل نہیں ہوگی، صرف کس کو داخل ہوگی؟ آبا اور امہات، یعنی اب اور ام وغیرہ جو ہیں ان کو امان حاصل ہوگی، دادا دادی اور نانا نانی وغیرہ ان کو امان نہیں. کیوں؟ کہتے ہیں لِأَنَّ ذَا بِطَرِقِ طَبْعِيَّتِ، اس لیے کیونکہ یہ گزشتہ مثال کے اندر جو ہم نے ذکر کیا، ابن الابن کو جو ہم نے داخل کیا تھا امان کے اندر، وہ تابع ہونے کی وجہ سے، اعتبار سے کس اعتبار سے؟ تابع ہونے. تو امان میں اصلاً تو داخل تھا بیٹا، لیکن ابن الابن کیا ہوا؟ تبعاً داخل ہوا. اسی طرح امان میں اصل تو داخل تھے موالی، لیکن موالی موالی کو تبعاً داخل کیا. تو وہ وہاں پر تو مناسب تھا کیونکہ وہ فروع تھے. ابن الابن کیا ہے؟ ابن کی فرع، اور موالی موالی کیا ہے؟ موالی کی فرع. تو انہیں تو وہاں تابع بنانا درست تھا، لیکن یہاں اجداد اور جداد جو ہیں وہ اب آبا اور امہات کی طرف دیکھے جائیں تو فروع ہیں یا اصول؟ بھائی وہ اصول ہیں. تو یہاں پر یہ اصول ہیں چونکہ، تو ان کو تابع بناتے ہوئے داخل کرنا درست نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو خلاصہ یہ کہ وہاں پر لفظ کا اطلاق ہوا، مثلا ابن کا اطلاق ہوا، اور اس میں کون داخل ہوئے؟ ابن الابن بھی داخل ہوا، کیونکہ وہ اطلاق کے اندر بھی فرع ہے، پیدائش کے اندر بھی فرع ہے. لفظ کے اطلاق میں بھی اصلا لفظ کا اطلاق کس پر ہوا؟ ابن پر. اور ابن الابن پر تبعاً ہوا. کیسے ہوا؟ تو جیسے لفظ کے اطلاق میں وہ تابع ہیں، اسی طرح پیدائش کے اندر بھی تابع، اسی طرح موالی کے اندر موالی کے لفظ کا اطلاق صرف معتق پر ہوا، لیکن معتق المعتق بھی اس کے اندر داخل ہو گئے تبعاً، اس لیے کیونکہ وہ لفظ کے اطلاق میں بھی تابع ہیں اور پیدائش میں بھی تابع ہیں. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی تو لہذا وہاں پر وہ تھے ہی فروع، تو ان کو فرع بنا کر تابع کر کے داخل کرنے میں کوئی حرج نہیں تھا. لیکن یہاں پر جو اجداد اور جدات ہیں وہ پیدائش کے اعتبار سے اصول ہیں، تو لہذا ان کو فرع بناتے ہوئے اس لفظ کے اطلاق لفظ کا ان پر اطلاق کرنا صحیح، ورنہ تو انہیں فرع بنانا لازم آئے گا، حالانکہ وہ تو فرع نہیں ہے، وہ تو اصول ہیں، اصل ہیں. بھائی بات سب کو سمجھ میں آ گئی؟ بھائی اچھی طرح. تو کہتے ہیں لِأَنَّ ذَا بِطَرِيقِ طَبْعِيَّتِ، اس لیے کیونکہ ان کا داخل ہونا جو تھا وہ تابع ہونے کے طریقے پر تھا، فَيَلِيقُ بِالْفُرُوعِ دُونَ الْأُصُولِ، تو وہ فروع کے لائق تو تھا کہ مناسب تو تھا، دون الْأُصُولِ نہ کہ اصول کے، یعنی اَنَّ هَذَا التَّنَاوُلَ الظَّاهِرِيَّ اِنَّمَا هُوَ بِطَرِيقِ طَبْعِيَّتِ لِلْمَذْكُورِ، یعنی یہ جو ظاہری طور پر شامل ہونا تھا یہ تابع ہونے کے طریقے پر تھا اس مذکور کے لیے، یعنی یہ جو مذکور ہوئے ابناء الابناء اور موالی موالی، فیلیق ھذا بابناء الابناء و موالی الموالی، پس یہ مناسب ہے ابناء الابناء کے بھی اور موالی موالی کے بھی، لانہم فروع فی الاطلاق والخلقۃ جمیعا، اس لیے کیونکہ وہ فروع ہیں لفظ کے اطلاق کے اندر بھی اور پیدائش، لفظ کے اطلاق اور پیدائش دونوں کے اندر، دون الاجداد والجدات نہ کہ اجداد اور جدات، لانہم وان کانوا فروعا للآباء والامہات فی اطلاق اللفظ، اس لیے کیونکہ اگرچہ وہ فروع ہیں آبا اور امہات کے لفظ کے اطلاق کے اندر، ولکنہم اصول فی الخلقتی، لیکن وہ اصول ہیں کس کے اندر؟ پیدائش کے اندر. فکیف یتبعونہم فی اللفظ، بس وہ کیسے تابع ہو سکتے ہیں لفظ کے اندر؟ جب پیدائش میں اصول ہیں تو لفظ کے اطلاق کے اندر بھی ان کو اصول تو بنا سکتے ہیں، فروع نہیں بنا سکتے. لیکن اس پر اشکال ہوتا ہے مولانا کہ پیدائش میں اصل ہونا
یہ اطلاق لفظ میں فرع ہونے کے منافی تو نہیں، پیدائش میں اصل ہوتا رہے اور اطلاق لفظ میں کیا بنا دو، فرع بنا دو، سمجھ میں آیا؟ تو لہذا بہتر یہ مانا ہے، یہ مصنف نے جو بات ذکر کی، جس اعتراض کا جواب ذکر کیا، وہ دوسری ایک روایت ہے، اور جو ظاہر روایت، بھائی ظاہر روایت جانتے ہیں نہیں جانتے؟ امام محمد رحمہ اللہ کی 6 مشہور کتابیں بھائی، ان کے اندر جو مسئلہ ذکر ہو اسے کیا کہتے ہیں؟ ظاہر روایت. کون کون سی 6 کتابیں ہیں؟ ہاں شاباش، سیر کبیر، سیر صغیر، جامع کبیر، جامع صغیر، مبسوط اور زیادات. ان 6 کتابوں کے اندر جو مسئلہ ہو اسے کیا کہتے ہیں؟ ظاہر روایت. بھائی یہ مشہور، سب سے مشہور کتابیں امام محمد رحمہ اللہ کی. تو ظاہر روایت کے مطابق مولانا یہ حفظ دم کی وجہ سے اجداد اور جداد بھی داخل ہو جائیں گے بھائی، کیونکہ شبہ آ گیا، اور امان کیا ہے؟ ادنا شبہ کی وجہ سے بھی ثابت ہو جاتی ہے، اور آبا اور امہات کا اطلاق اجداد اور جداد پر بھی کیا جاتا ہے. تو لہذا ظاہر اسم چونکہ ان کو شامل ہے، ان پر اطلاق کیا جاتا ہے، تو ظاہر اسم خود ہی شبہ بن گیا، اور شبہ کی وجہ سے امان ثابت ہوتی ہے، لہذا انہیں بھی کیا حاصل ہوگی؟ امان حاصل ہوگی. بھائی بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ جی آگے کہتے ہیں وانما تسری الکتابۃ الی ابیہ فیما اذا اشترى. جی اچھا، تو مصنف نے یہ جو ہم سے یہ روایت لی اور جس پر جواب پھر ذکر کیا کہ بھائی اطلاق لفظ کے اندر ان کو فرع بنانا ٹھیک نہیں، اس لیے کیونکہ وہ پیدائش کے اندر کیا ہیں؟ اصل ہیں. اس پر اعتراض آگے اور اس کا جواب دے رہے ہیں، ایک اعتراض ہوتا ہے اس کا جواب دے رہے ہیں بھائی. اعتراض یہ ہوتا ہے کہ ایک شخص نے اپنے غلام کو مکاتب بنا دیا. مکاتب جانتے ہیں نہیں جانتے بھائی؟ جسے کہہ دیا مثلا تو 5 سال کے اندر 5 لاکھ روپے لیا تو آزاد ہے. اب یہ یاد رکھیے، جو مکاتب ہوتا ہے یہ آزاد آدمی کی طرح ہوتا ہے، یعنی آقا اس سے خدمت نہیں لے سکتا، یہ جائے گا محنت کرے گا، پیسے کما کر لا کر دے گا اور اپنے آپ کو آزاد کروائے گا. اب اس مکاتب نے آگے کاروبار شروع کیا اور مال جمع کرتا رہا، یہاں تک کہ اس نے غلام بھی خرید رہا ہے اور بیچ رہا ہے. اس نے اپنے والد کو خرید لیا. کس کو خرید لیا؟ اپنے والد کو خرید لیا. یہ تو تھا خود مکاتب. جب کہتے ہیں جیسے ہی اس نے اپنے والد کو خریدا، اس کا والد اس پر مکاتب بن جائے گا خود بخود. بھائی کیا بن جائے گا؟ یہ مکاتب ہوا اپنے آقا کا، اور اس کا والد اس کا مکاتب بن جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ خود بخود بن جائے گا بھائی. تو کہتے ہیں دیکھیے، آپ نے کہا کہ اصل کو فرع بنانا ٹھیک نہیں، لیکن یہاں کتابت کے اندر دیکھیے بھائی، بیٹے کی کتابت کی وجہ سے والد کو بھی کیا بنا دیا گیا؟ مکاتب بنا دیا گیا. تو والد کو کیا بنا دیا؟ طبعاً اس کتابت میں داخل کرنا پڑا بھائی. تو اصل کو کیا بنانا پڑا؟ فرع یا تابع بنانا پڑا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اشکال سمجھ میں آیا؟ جواب دے رہے ہیں اس کا بھائی، کہتے ہیں انما تسری الکتابت الی ابیہ، اور کتابت جو ہے وہ سرایت کر جاتی ہے اس مکاتب کے والد کی طرف. فیما اذا اشترى المکاتب اباہ، اس صورت میں جب مکاتب اپنے والد کو خرید لے، تو اس صورت میں وہ کتابت کس کی طرف سرایت کر جاتی ہے؟ اس کے والد کی طرف. لا لانہ دخول بالتبعیتی، اس وجہ سے نہیں کہ وہ تبع کیا ہو رہا ہے، داخل ہو رہا ہے. بتبا اس وجہ سے نہیں، لانہ لیس ہونا لفظ یدخل فیہ تبعا، اس لیے کیونکہ وہاں پر کوئی ایسا لفظ نہیں ہے جس کے اندر وہ تبعا داخل ہو. بھئی پیچھے تو لفظ ذکر تھا ابنا، اور اس میں ابنا الابنا داخل تھے. پھر ذکر تھا موالی، اور اس میں موالی موالی داخل تھے. پھر کیا ذکر کیا؟ آبا اور امہات، اس میں کس کو نہیں داخل کیا؟ اجداد اور جداد کو داخل نہیں کیا. کہتے ہیں یہاں کوئی ایسا لفظ نہیں ہے بھائی کہ جس پر کیا ہو، جس کے اندر وہ کیا کس طریقے پر داخل ہو جائیں، تابع ہو کر داخل ہو جائیں. یہاں پر لینہ لیس ہونا لفظ یدخل فیہ تبعا، اس لیے کیونکہ یہاں کوئی ایسا لفظ نہیں ہے جس میں تبعا داخل ہوں. بل تحقیقا للصلۃ والاحسان، بلکہ یہ کتابت میں داخل ہوتے ہیں کس لیے؟
صلہ رحمی اور احسان کو ثابت کرنے کے لیے، تاکہ صلہ رحمی ثابت کی جائے، احسان ثابت کیا جائے. کیوں؟ کہتے فَإِنَّ الْحُرَّ اِذَا اشْتَرَى أَبَاهُ يَكُونُ حُرًّا عَلَيْهِ بِحَقِّ الْأُبُوَّةِ. آزاد آدمی جب خریدتا ہے اپنے والد کو، مثلا والد غلام تھا اس کو خریدتا ہے، يَكُونُ حُرًّا عَلَيْهِ، تو والد اس پر کیا ہو جاتا ہے؟ آزاد بھائی. کیونکہ آپ نے حدیث پڑھا ہے بھائی، مشہور حدیث ہے، من ملک ذا رحم محرم منہ فہو حر، جو اپنے قریبی محرم رشتہ دار کا مالک بنا وہ اس پر وہ آزاد ہوتا ہے. تو کہتے ہیں فإن الحر إذا اشترى أباه يكون حرا عليه، اس لیے کہ آزاد آدمی جب خریدتا ہے اپنے والد کو تو وہ اس پر آزاد ہو جاتا ہے. کیوں؟ بحق الابوۃ، والد ہونے کے، باپ ہونے کے حق کی وجہ سے. تو فإذا اشترى المكاتب أباه يصير مكاتبا عليه، تو جب مکاتب اپنے والد کو خریدے گا تو وہ اس پر کیا بن جائے گا؟ مکاتب بن جائے گا. ليتحقق صلة كل واحد على حسب حاله، تاکہ ثابت ہو جائے ہر ایک کا صلہ، یعنی ہر ایک کی صلہ رحمی اس کے حال کے بقدر بھائی، اس کے حال کے بقدر صلہ رحمی ثابت ہو جائے بھائی. آزاد خریدتا تھا تو اس کے والد کیا ہوتے تھے؟ آزاد. تو مکاتب خریدے تو وہاں آزاد تو نہیں ہو سکتا، لیکن کم از کم کیا ہونا چاہیے پھر اسے؟ مکاتب ہونا چاہیے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی. وَأَمَّا حُرْمَتُ نِكَاحِ الْجَدَّاتِ فِي قَوْلِهِ تَعَالَى حُرِّمَتْ عَلَيْكُمْ أُمَّهَاتُكُمْ، یہ پھر ایک اعتراض کا جواب دے رہے ہیں بھائی. قرآن میں اللہ فرماتے ہیں حرمت علیکم امہاتکم، حرام کر دی گئی ہیں تمہارے اوپر تمہاری مائیں بھائی. محرم عورتوں کا بیان ہو رہا ہے جن کے ساتھ عبد الاباد کے لیے نکاح کو کیا قرار دے دیا گیا؟ حرام قرار دے دیا گیا. تو اللہ فرماتے ہیں حرمت علیکم امہاتکم، تمہاری ماؤں کو تم پر حرام کر دیا گیا. اب کا لفظ کیا ہے؟ کس پر بولا جاتا ہے؟ ماں پر، اور نانی دادی پر بھی بولا جاتا ہے، لیکن مجازن. کیا کیا جاتا ہے؟ مجازن. تو یہاں پر علماء لکھتے ہیں بھائی ماں بھی حرام، اسی یہاں کیوں امہات کا ذکر آیا. اسی طرح نانی دادی اوپر تک جتنے اصول ہیں وہ بھی کیا ہو گئے؟ وہ بھی حرام ہو گئے، وہ بھی حرام. تو کہتے ہیں اے احناف، آپ نے ابھی کہا کہ وہ پیدائش کے اندر کیا ہیں؟ اصول ہیں، تو اطلاق لفظ میں ان کو تابع بناتے ہوئے اس کے اندر داخل کرنا صحیح نہیں. تو یہاں پر تو داخل آپ کر رہے ہیں بھائی، اصول ہیں نانی دادی وغیرہ، اور آپ ان کو کیا کر رہے ہیں؟ امہات کے اندر تابع بناتے ہوئے انہیں بھی داخل کر رہے ہیں. تو جواب دے رہے ہیں، کہتے ہیں نہیں بھائی، ان کو ہم اس میں داخل نہیں کر رہے، بلکہ ان کی حرمت اور دلیلوں سے ثابت ہے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ اور دلائل سے. دیکھیے کہتے ہیں وَأَمَّا حُرْمَتُ نِكَاحِ الْجَدَّاتِ فِي قَوْلِهِ تَعَالَى، اور باقی دادیوں کے نکاح کے، دادی نانی کے نکاح کی حرمت جو ہے اللہ تعالیٰ کے اس قول کے اندر، حُرِّمَتْ عَلَيْكُمْ أُمَّهَاتُكُمْ فَبِالْإِجْمَاعِ، وہ کس وجہ سے ہے؟ وہ اجماع کی وجہ سے ہے، وہ ہم نے تابع بنا کر یہاں داخل نہیں کیا. اور دلالت النص، یا کس کی وجہ سے ہے؟ دلالت النص کی وجہ سے. دلالت النص بھائی، کہ جب یہ نص اصل کو شامل ہے، یعنی جب اصل حرام ہے تو اصل الاصل بطریق اولا حرام ہوگی، یہ ہے دلالت النص. جب ادنا کا یہ حکم ہے تو اعلیٰ کا بطریق اولا کیا ہوگا؟ یہ حکم ہوگا. جب اصل کا یہ حکم ہے وہ ہمیشہ کے لیے حرام ہے، تو اصل الاصل جو ہے وہ بطریق اولا کیا ہوگی؟ یہ ہے دلالت النص. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو وہ دلالت النص کی وجہ سے. اور جعل الامہات بمعنى الاصول، یا امہات کو اصول کے معنی میں کر دینے کی وجہ سے، سما وہاں پر بھائی، سما اس میں اشارہ ہے للاحتیاط، بطور احتیاط کے بھائی، یعنی عموم مجاز ہے یہاں پر بھائی، عموم مجاز. کس طرح؟ امہات کو کس معنی میں لے لیا؟ اصول کے معنی میں. عموم مجاز کس کو کہتے ہیں؟ لفظ کا ایسا مجازی معنی لے لیا جائے کہ حقیقی فرد بھی کیا ہو جائے، اس کے اندر شامل ہو جائے، داخل ہو جائے. تو یہاں امہات کو اصول کے معنی میں لیا، اور اصول عام ہے مولانا، سارے اوپر والے اصول بھی آ گئے اور حقیقت بھی اس میں آ گئی. حقیقت کیا تھی امہات کی؟ ماں. ماں بھی اس کے اندر کیا ہوئی؟ داخل ہوئی، کیونکہ وہ بھی اصول میں سے ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو امہات بمانے اصول کے ہوا. یہاں تک سب کو مسئلہ سمجھ میں آ گیا؟
جی آگے کہتے ہیں وَإِنَّمَا يَقَوْ عَلِ الْمِلْكِ وَالْإِجَارَةِ وَالدُّخُولِ حَافِيًا أَوْ مُتَنَاعِلًا فِيمَا إِذَا حَلَفَ لَا يَضَعُ قَدَمَهُ فِي دَارِ فُلَانٍ. صورت مسئلہ یہ، ایک شخص نے قسم اٹھائی کہ واللہ میں زید کے گھر قدم نہیں رکھوں گا، واللہ میں زید کے گھر قدم نہیں رکھوں گا. آپ دیکھیے زید کا گھر، اس کا ایک حقیقی معنی ہے ایک مجازی معنی. زید کا گھر حقیقتاً کون سا ہے؟ جس کا زید مالک ہو. اور زید کا گھر مجازن، جس میں وہ کرائے پر رہ رہا ہو، یا عاریتاً کسی نے ویسے کچھ عرصے کے لیے اسے دیا ہے رہنے کے لیے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو زید کا گھر حقیقت کیا ہوا؟ جس کا وہ مالک ہو. اور مجاز کیا ہوا؟ جس میں وہ کرائے یا عاریت کے طور پر رہ رہا ہو. اچھا، اور دوسرا لفظ آیا قدا، اس نے کہا تھا میں زید کے گھر قدم نہیں رکھوں گا. قدم رکھنے کا ایک حقیقی معنی ایک مجازی معنی. حقیقی معنی یہ کہ ننگے پاؤں گھر کے اندر جا کر قدم رکھے، یہ کیا ہے؟ یہ قدم رکھا ہے گھر کے اندر. اور مجازی معنی ہے جوتے پہن کر قدم رکھا. جب جوتے پہنے ہوئے ہیں تو قدم گھر کے اندر اس نے حقیقتاً رکھا نہیں، حقیقتاً تو نہیں رکھا، قدم تو اس کا جوتے کے اندر ہے، جوتا لگ رہا گھر کی زمین کو لیکن قدم تو نہیں لگ رہا نہیں. تو یہ مجازی معنی ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو قدم رکھنے کا حقیقی معنی کیا؟ ننگے پاؤں قدم رکھے اس کے گھر کے اندر. اور مجازی معنی کیا؟ جوتے پہن کر قدم رکھے، یا کسی سواری پر سوار ہو اور وہ سواری اندر قدم رکھے. یہ بھی اس نے قدم رکھا لیکن حقیقتاً نہیں بلکہ مجاز. صورت سمجھ میں آ گئے؟ اور اے احناف، تو یہاں پر حقیقی معنی ہونا چاہیے یا مجازی معنی ہونا چاہیے؟ اگر حقیقی معنی کرتے ہو تو زید جس گھر کا مالک ہے اس میں یہ کیا کرے؟ ننگے پاؤں قدم رکھے، تو تب حانث ہونا چاہیے. اور اگر جوتے پہن کر رکھے تو تب بھی حانث نہیں. اور اسی طرح اگر زید کرائے کے گھر میں ہے تو یہ تو اس کا گھر نہیں ہے بھائی، یہ تو کرائے کا گھر ہے، تو اس صورت میں بھی اس کو حانث نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ آپ کون سا معنی کر رہے ہیں؟ حقیقی معنی. اور اگر مجازی معنی کرتے ہو تو مجازی معنی زید کے گھر کا کیا تھا؟ جس میں وہ کرائے میں رہ کے گھر میں رہ رہا ہے، تو وہ معنی اگر کرتے ہو تو پھر حقیقی گھر کے اندر قدم رکھنے کی صورت میں حانث نہیں ہونا چاہیے. لیکن آپ جمع بین الحقیقت والمجاز کرتے ہو، آپ کہتے ہو چاہے زید کا جس گھر میں ہے وہ، چاہے اس کا مالک ہے، چاہے وہ کرائے پر ہے، چاہے وہ عاریتن ہے، ہر ایک اس میں داخل ہوئے ہیں، ہر ایک مراد ہے. اور قدم رکھنے کا ایک حقیقی معنی تھا ایک مجازی معنی، آپ ہر ایک معنی مراد لیتے ہو، حقیقی بھی اور مجازی بھی. تو زید کے کسی بھی گھر میں، چاہے وہ مالک ہو یا کرائے عاریتن ہو، وہ شخص چاہے ننگے پاؤں قدم رکھ دے، چاہے جوتے پہن کر قدم رکھ دے، یا سواری پر سوار ہو کر اندر جائے، سب صورتوں میں آپ کیا کہتے ہیں؟ وہ شخص کیا ہو جائے گا؟ تو یہ تو آپ نے جمع بین الحقیقت والمجاز کر دی دو جگہ بھائی، ایک اس زید کے گھر میں بھی اور دوسرے قدم رکھنے میں بھی آپ نے جمع بین الحقیقت والمجاز کر دی. اشکال سمجھ میں آیا؟ تو جواب دیں گے کہ بھائی یہاں پر زید کے گھر سے مراد لیں گے زید کی رہائش، بھائی مجازی معنی ہم لے لیتے ہیں، مجازی، ایسا مجازی معنی کہ جس کے اندر حقیقت بھی داخل ہو جاتی ہے، یعنی عموم مجاز. یہاں ہم کو کیا کرتے ہیں؟ عموم مجاز پر عمل کرتے ہیں. زید کے گھر، زید کا ایک گھر ہے حقیقی اور ایک گھر ہے کرائے پر، ہم نے زید کے گھر کا کیا معنی کر لیا؟ زید کی رہائش. اور زید کی رہائش میں یہ دونوں داخل ہو گئے بھائی، چاہے حقیقی گھر ہو اس میں رہ رہا ہے تو وہ بھی کیا ہے؟ زید کی رہائش گاہ ہے.
اور کرائے پر یا عاریتن لیا ہے تو وہ بھی اس کے اندر داخل، کیونکہ جب زید اس میں رہ رہا ہے تو یہ زید کی تو رہائش گاہ ہے. تو دیکھو ہم نے ایک مجازی معنی کیا جس میں حقیقت اور مجازی دونوں معنی داخل ہو گئے بھائی. تو یہ کیا ہے؟ عموم مجاز. اسی طرح قدم رکھنے سے ہم مراد لیتے ہیں داخل ہونا، یہ عموم مجاز ہے. عموم یہ ایسا معنی ہے کہ حقیقت اور مجاز دونوں اس میں داخل ہو گئے. داخل ہونا عام ہے، ننگے پاؤں داخل ہو، جوتے پہن کر داخل ہو، سیاح سوار ہو کر داخل ہو، سب صورتوں میں کیا پایا جائے گا؟ داخل ہونا پایا جائے گا بھائی. کیا ہو پایا جائے گا؟ تو داخل ہونا ہم نے دخول اس کا معنی کر لیا، تو اس کے اندر حقیقت بھی داخل اور وہ مجازی معنی بھی داخل. تو یہاں جو ہے ہم نے جمع بین الحقیقت والمجاز نہیں کیا، بلکہ کس پر عمل کیا؟ عموم مجاز پر عمل کیا. تو ہم پر اشکال آپ کا نہیں ہو سکتا بھائی. جواب اچھی طرح سمجھ میں آ گیا کہ یہ ہم نے کس پر عمل کیا؟ عموم مجاز پر عمل کیا بھائی. دیکھیے اب پہلے اعتراض ہوگا اور پھر آخر میں آ کر جواب دیں گے. اب اعتراض متن میں ذکر کرنے لگے ہیں. وَإِنَّمَا يَقَعُ عَلَى الْمِلْكِ وَالْإِجَارَةِ وَالدُّخُولِ حَافِيًا أَوْ مُتَنَاعِلًا فِيمَا، اس صورت میں اذا حلف، جب کسی شخص نے قسم اٹھائی، لا يزع قدمه في دار فلان، کہ وہ قدم نہیں رکھے گا فلان کے گھر میں، یعنی مثلا زید کے گھر میں. جب کسی شخص نے کیا کیا؟ قسم اٹھائی کہ وہ فلان کے گھر میں قدم نہیں رکھے گا. اس صورت میں انما، متن دوبارہ دیکھو، انما یقع علی الملک والاجارتی، تو یہ قسم واقع ہوگی کس پر؟ ملک پر بھی، والاجارتی اور اجارہ یعنی کرائے والے گھر پر بھی، والدخول اور اسی طرح داخل ہونا، حافیاً او متناعلاً، حافیاً ننگے پاؤں، متناعلاً نعلین پہن کر، جوتے پہن کر، ننگے پاؤں ہو یا جوتے پہن کر. تو یہ قسم واقع ہوگی ملکیت پر بھی اور اجارہ پر بھی، اور ننگے پاؤں اور جوتے پہن کر دونوں کے صورتوں میں داخل ہونے پر. فی ما، اس صورت میں جب کسی شخص نے قسم اٹھائی کہ وہ قدم نہیں رکھے گا فلاں کے گھر میں. اب عبارت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو اسی لیے میں نے آخری حصے کا ترجمہ پہلے کیا بھائی، کیونکہ اس وہ ذہن میں ہوگا تو یہ پھر شروع کا ترجمہ بھی سمجھ میں آئے گا. تو یہ قسم ملک اور اجارہ اور حافیان اور متناعلان دونوں صورتوں میں دخول پر واقع ہوگی. جواب سوال آخر، یہ جواب ہے ایک اور سوال کا. تقریر اس سوال کی یہ ہے کہ انہو اذا حلف شخص، کے جب قسم اٹھائے کسی شخص نے، لا یضع قدمہ فی دار فلان، کہ وہ قدم نہیں رکھے گا فلان کے گھر میں، فإن حقیقۃ وضع القدم فی الدار، قدم رکھنا، وضع قدم، قدم رکھنا، قدم رکھنے کی حقیقت جو ہے فی الداری گھر کے اندر، یکون حافیان، وہ کس صورت میں ہوگی؟ کہ وہ شخص کیا ہو؟ ننگے پاؤں ہو. تو قدم رکھنے کی حقیقت وہ ننگے پاؤں ہوگی. وہ مجاز ہو، اور قدم رکھنے کا مجاز جو ہے ان یکون متناعلان، کہ وہ شخص کیا ہو؟ جوتے پہنے ہوئے ہو یا اسی طرح سوار وغیرہ ہو. وقد قلتم، اور تحقیق تم نے کہا ہے اے احناف کہ انہو یحنس بکل الامرین، کہ یہ شخص حانث ہو جائے گا دونوں امروں کی صورت میں، چاہے ننگے پاؤں داخل ہو پھر بھی اور جوتے پہن کر داخل ہو پھر بھی. فیلزم الجمع بین الحقیقت والمجاز، تو لازم آیا جمع بین الحقیقت والمجاز. وایضا، اور اسی طرح، ان حقیقت دار فلان، دار فلاں کی حقیقت وہ کیا ہے؟ ان تکون بطریق الملک لہو، کہ وہ گھر اس کا ہو کس طریقے پر؟ اس کی ملکیت کے طریقے پر. ومجازہ، اور دار فلاں کا مجاز کیا ہے؟ ان یکون بطریق الاجارتی والعاریتی لہو، کہ یہ گھر اس کا اجارے یا
اس کے لیے عاریت کے طریقے پر ہو بھائی. وقد قلتم ورحناف تم نے کہا ہے کہ انہ یحنس بکل الامرین کہ وہ دونوں امروں کی صورت میں کیا ہو جائے گا حانث ہو جائے گا. فیلزم الجمع بین الحقیقت والمجاز تو لازم آیا جمع بین الحقیقت والمجاز من وجہ آخر ایک اور وجہ سے بھی. ایک تو وہ جمع بین الحقیقت والمجاز کس میں تھا وضع قدم کے اندر, اور ایک جمع بین الحقیقت والمجاز کس کے اندر تم نے کیا دار فلاں کے اندر کیا. فاجاب تو جواب دیا مصنف نے بانہ انما یقع ھذا الحلف علی الملک والاجارۃ جمیعا کہ واقع ہوگی یہ قسم ملک اور اجارہ دونوں پر. وکذا علی الدخول حافیا او متناعلا اور اسی طرح ننگے پاؤں اور جوتے پہن کر داخل ہونے پر یعنی دونوں پر. فی قولہ اس شخص کے اس قول میں لا یضع قدمہ فی دار فلان ان میں دونوں پر واقع ہوگی باعتبار عموم المجاز کس اعتبار سے عموم مجاز کے اعتبار سے. وہو الدخول اور وہ کیا ہے دخول یہ کس کا معنی کیا وضع قدم کا. ونسبت السکنا اور رہائش کی نسبت یہ کس کا معنی کیا دار فلان کا. فیراد من قوله بس مراد جو ہے اس شخص کے قول سے لا یضع قدمہ کہ وہ اس کے گھر میں وہ اپنا قدم نہیں رکھے گا اس کا معنی کیا اس کے لیے کیا مراد ہے لا یدخل کہ وہ داخل نہیں ہوگا. عرف میں عرفی معنی یہ ہے بھئی آپ بھی تو اس طرح کرتے ہیں آپ کا کوئی ساتھی قسم اٹھاتا ہے کہ واللہ میں زید کے کمرے میں قدم نہیں رکھوں گا آپ کیا سمجھتے ہیں اس کا معنی کہ میں اس میں داخل نہیں ہوں گا. تو دیکھو داخل ہونا اس کا معنی ہے عرف کے اندر. تو فیراد من قولہ تو شخص کے اس قول سے مراد کون سے قول سے لا یضع قدمہ سے مراد ہے لا یدخلو کہ وہ داخل نہیں ہوگا. وہو معنی مجازی اور یہ کیا ہے معنی مجازی ہے شامل للدخول حافیا او متناعلا یہ شامل ہے ننگے پاؤں داخل ہونے کو بھی اور جوتے پہن کر یا جوتے پہن کر داخل ہونے کو بھی. فیحنس بعموم المجاز تو وہ شخص حانث ہوگا عموم مجاز کی وجہ سے لا بالجمع بین الحقیقت والمجاز جمع بین الحقیقت اور مجاز کی وجہ سے نہیں ہوگا اس کی وجہ سے تو عموم مجاز کی وجہ سے وہ حانث ہوگا جمع بین الحقیقت والمجاز کی وجہ سے نہیں. وہذا اذا لم تکن له نیت شارع فرما رہے ہیں یہ اس وقت ہے جب اس شخص کی کوئی نیت نہ ہو جب اس شخص کی کوئی نیت نہ ہو تو وضع قدم کس معنی میں لے لیں گے دخول کے معنی میں اور دار فلاں کس معنی میں لے لیں گے سکنا کے معنی میں اس کی رہائش گاہ کے معنی میں. لیکن اگر اس کی نیت جو تھی تو پھر نیت کا لحاظ رکھنا پڑے گا. اگر اس نے وضع قدم سے ارادہ کیا تھا ننگے پاؤں قدم رکھنا تو ننگے پاؤں قدم رکھنے ہی کی صورت میں حانث ہوگا باقی صورتوں میں حانث نہیں. اور اگر اس نے دار فلاں سے اس کی ملکیت والے گھر کا ارادہ کیا ہے تو ملکیت والے گھر میں قدم رکھنے کی صورت میں حانث ہوگا ویسے حانث تو بس بارہ مراد یہ کہ بس اس کی جب یہ جو مسئلہ ہم نے بیان کیا یہ اس صورت میں تھا جب اس نے کوئی نیت نہ کی ہو. اگر نیت کی ہو تو پھر مسئلہ بھی اس کی نیت کے مطابق ہوگا بھائی. اگر اس نے نیت کی جوتے پہن کر قدم نہیں رکھوں گا تو پھر ننگے پاؤں قدم رکھنے کی صورت میں حانث نہیں ہوگا صرف کس وقت حانث ہوگا جوتے پہ. اور اگر اس نے نیت کی تھی کرائے کے گھر میں مراد ہے اس میں قدم نہیں رکھوں گا تو اگر ملکیت والے گھر میں رکھے گا قدم تو حانث نہیں ہوگا صرف کس وقت حانث ہوگا جب کرائے والے گھر میں قدم رکھے گا. تو کہتے ہیں وہذا اذا لم تکن له نیت یہ اس وقت ہے جب اس شخص کی کوئی نیت نہ ہو. فان کانت له نیت اگر اس کی کوئی نیت تھی فعلا ما نوا تو پھر یہ قسم اسی پر واقع ہوگی جو اس نے نیت کی ہوگی حافیا او متناعلا ننگے پاؤں یا جوتے پہن کر جو نیت کی ہو ماشیا او راکبا پیدل ہو یا سوار ہو جس طرح کی اس نے نیت کی ہو اس کے مطابق مسئلہ ہوگا. وَإِن وَضَعَ الْقَدَمَ اور اگر اس نے قدم رکھا بھائی یہ ایک اور اشکال کا جواب دے رہے ہیں. اشکال یہ کہ ایک شخص یوں کرتا ہے اس نے یہ قسم تو اٹھا لی کہ واللہ میں زید کے گھر قدم نہیں رکھوں گا لیکن پھر وہ کیا کرتا ہے دروازے کے پاس
خود باہر ہی کھڑا ہے اور جوتا اتارا اور ننگے پاؤں ایک پاؤں کو اندر داخل کیا, جوتا نہیں پہنا وہ اور پاؤں اندر رکھ دیا, خود باہر ہے اور ایک پاؤں اندر کر کے دروازے سے وہ اس کے گھر میں قدم رکھ دیا اس نے, تو اس صورت میں بھی تو اس کو کیا ہونا چاہیے, حانث ہونا چاہیے. جواب اس کا بھی گزر گیا کہ بھائی ہم نے وضع قدم کا کیا معنی کر لیا, دخول, تو یہاں دخول تو یہاں پایا ہی نہیں گیا, وہ تو خود باہر ہی ہے بھائی, صرف اس نے ایک پاؤں اندر کیا ہے تو یہاں دخول نہیں پایا گیا, لہذا اس وجہ سے حانث نہیں. اور نیز یہ وجہ بھی ہے کہ یہ جو ہے یہ حقیقت, یہ اگرچہ اس لفظ کی حقیقت ہے لیکن یہاں حقیقت ہے اور لیکن یہ حقیقت محجور ہے بھائی, حقیقت محجورہ ہے, اس کو چھوڑ دیا گیا ہے, عرف میں کوئی بھی اس کا یہ معنی نہیں کرتا. ابھی جیسے میں نے مثال میں بیان کیا بھائی, کیا کیا, تو وہ کہتے ہیں بھائی یہاں حقیقی معنی ممکن ہے, اور جب تک حقیقی معنی ممکن ہو مجاز کی طرف نہیں جاتے, تو یہاں حقیقی معنی دیکھو وہ کیا کرتا ہے, باہر کھڑے رہ کر صرف پاؤں اندر داخل کرتا ہے, جوتا نہیں پہنا ہوا اور وہ پاؤں اندر لگا دیتا ہے, تو دیکھو حقیقت پائی گئی, تو آپ کو کیا کہنا چاہیے, یہ حانث ہو گیا. ہم جواب دیتے ہیں ہاں ٹھیک ہے یہ حقیقی معنی ہے اس کا, لیکن اس حقیقت کو ترک کر دیا گیا ہے, کوئی بھی یہ مراد نہیں لیتا وضع قدم سے. ابھی آپ نے جیسے مثال کے اندر میں نے کہا آپ کا ایک ساتھی قسم اٹھاتا ہے کہ واللہ میں زید کے کمرے میں قدم نہیں رکھوں گا, آپ کیا معنی سمجھتے ہیں اس کا, کہ میں اس میں داخل نہیں ہوں گا. معلوم ہوا قدم رکھنے والا معنی عرف میں چھوڑ دیا گیا ہے, اس کو یہ معنی کوئی کرتا ہی نہیں ہے, اس کا معنی یہ سمجھتا ہی کوئی نہیں, تو یہ حقیقت محجورہ ہوئی یعنی متروکہ ہوئی, چھوڑ دی گئی ہے, لہذا یہ معنی یہاں پر نہیں ہوگا اور وہ حانث بھی نہیں ہوگا. تو کہتے ہیں وَإِن وَضَعَ الْقَدَمَ فَقَدْ, ان ہے یہ ان بھائی, وَإِن وَضَعَ الْقَدَمَ فَقَدْ, اور اگر اس نے صرف قدم رکھا, صرف قدم ہی رکھا, من غیر دخول, ان بغیر داخل ہوئے, لم يحنث, تو وہ حانث نہیں ہوگا, لِأَنَّهُ حَقِيقَةٌ مَحْجُورَةٌ, اس لیے کیونکہ وہ ایسی حقیقت محجورہ ہے, لا تعمل, جو عمل نہیں کرتی, یا لا تعمل, جس پر عمل نہیں کیا جاتا, وہ ایسی حقیقت محجورہ ہے, لا تعمل, جس پر عمل نہیں کیا جاتا. ویراد من قولہ فی دار فلان فی سکنا فلان, اور دار اس شخص کے قول جو تھا من دار فی دار فلانی, اس سے مراد جو ہے فی سکنا فلانی, فلان کے رہائش گاہ میں یہ مراد ہے. وہ معنی مجازی, اور یہ ایسا معنی مجازی ہے, شامل للملک والاجارتی والعاریتی, جو شامل ہے ملک کو بھی اور اجارہ کو بھی اور آریت کو بھی, سب جس میں بھی وہ رہ رہا ہو, چاہے وہ ملک کے طریقے پر ہو, چاہے کرائے پر ہو, چاہے آریتن ہو, تو ہر صورت میں وہ کیا ہے, اس کی رہائش گاہ تو ہے, تو ہم نے بھی رہائش گاہ اس کا معنی کیا. فَيَحْنَسُ بِعُمُومِ الْمَجَازِ, تو وہ شخص حانث ہو جائے گا عموم مجاز کی وجہ سے, لا بالجمع بین الحقیقت والمجازی, نہ کہ جمع بین الحقیقت والمجاز کی وجہ سے. لَكِنْ يَرِدُ عَلَيْهِ, لیکن اس پر یہ اشکال وارد ہوتا ہے کہ انہو ذکر فی الفتاوہ, کے ذکر کیا گیا فتاوہ کے اندر, فتاوہ سے مراد مولانا یہاں فتاوہ قاضی خان ہیں بھائی, یہ بڑے مشہور اور معتبر فتاوہ قدیم فتاوہ میں سے ہیں بھائی. لیکن اس پر اشکال وارد ہوتا ہے کہ انہو ذکر فی الفتاوہ, کے ذکر کیا گیا فتاوہ کے اندر یعنی فتاوہ قاضی خان میں, کہ انہو اِلَّمْ تَكُنْ تِلْكَ دَارُ سُكْنَا لِفُلَانٍ بَلْكَانَتْ مِلْكَنْ عَاتِلَةً عَنِ السُّكُونَةِ يَحْنَسُ عَيْزَا, کہ اگر وہ گھر جو ہے فلاں کی رہائش نہ ہوئی بلکہ وہ اس کی ملکیت ہوئی, عاطلتن عن السکونتی, عاطلہ معنی خالی, عاطلتن عن السکونتی, رہائش سے خالی, ایسی ملکیت جو رہائش سے خالی ہے, یحنس وعیزہ, تو اس صورت میں بھی حانث ہو جائے گا. ہاں اشکال وارد کا کہتے ہیں اشکال ہوتا ہے اس جواب پر, آپ نے کیا کہا دار فلاں سے کیا مراد ہے, رہائش مراد ہے, اس کی کیا مراد ہے, رہائش کا مراد ہے. تو کہتے ہیں لہذا ایک شخص ہے, اس کا ایک گھر ہے لیکن وہ خالی پڑا ہوا ہے, اس میں رہتا نہیں, تو وہ اس کی رہائش گاہ ہے, رہائش گاہ تو نہیں, ہاں ملکیت اس کی ہے, کیا ہے, ملکیت اس کی ہے.
اچھا تو جب رہائش گاہ نہیں ہے تو آپ نے تو رہائش گاہ والا مانا کیا, تو اس میں داخل ہو تو حانث ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے؟ نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ اس کی رہائش گاہ نہیں. آپ نے کہا بھائی دار سے کیا مراد ہے؟ رہائش گاہ. اب وہ رہائش گاہ عام تھا, چاہے اجارہ کے طریقے پر ہو, مل کے طریقے پر ہو یا عارض. اب ایک اور اس کا خالی پڑا ہوا ہے, وہ تو اس کی رہائش گاہ تو نہیں ہے. ہاں مالک وہ ہے لیکن رہائش گاہ اس کی نہیں, تو اس کے اندر داخل ہو تو وہ رہائش گاہ نہیں, لہذا حانث بھی نہیں. لیکن فتاوی قاضی خان میں کیا لکھا ہے کہ وہ شخص کیا ہو جائے گا؟ حانث ہو جائے گا. بھائی اشکال سمجھ میں آیا بھائی؟ تو کہتے ہیں تو اس صورت اس پر یہ اشکال وارد ہوتا ہے, الا یقال, مگر یہ کہ یہ کہا جائے, جواب دے رہے ہیں کہ ان سکنا عام من ان یکون تحقیقا او تقدیرا, کہ رہائش گاہ عام ہے اس سے کہ وہ تحقیقا ہو یا تقدیرا ہو. تحقیقا ہو یا تحقیقا, تو یہ کہ حقیقتاً اس نے اس میں رہائش رکھی ہوئی ہو, اور تقدیرا یہ کہ اس میں رہنے پر وہ قادر ہو. گئی کیا ہو؟ جب اس کی ملکیت ہے تو حقیقتاً ملکیت ہے, حقیقتاً تو اس کی رہائش گاہ نہیں, لیکن تقدیراً کیا ہے اس کی, یعنی وہ اس پر قادر ہے, جب اس میں رہنا چاہے اس میں رہ سکتا ہے. تو حقیقتاً تو رہائش گاہ نہیں, لیکن تقدیراً کیا ہے, یہ بھی اس کی رہائش گاہ ہے, لہذا اس صورت میں حانث ہو جائے گا. وَإِنَّمَا يَحْنَثُ إِذَا قَدِمَ لَيْلًا أَوْ نَهَارًا فِي قَوْلِهِ عَبْدُهُ حُرٌّ يَوْمَ يَقْدَمُ فُلَانٌ. صورت مسئلہ یہ بھائی, سب سے پہلے قسم, قسم کسے کہتے ہیں بھائی؟ دیکھیے یہ حاشیہ دیکھ لیجیے, حاشیہ نمبر چار بھائی, کہتے ہیں اعلم ان الیمین شرعا عبارت عن عقد قوی به عزم الحالف, کہ یمین یعنی قسم جو ہے شرعا وہ عبارت ہے ایسے عقد سے, قوی به عزم الحالف, جس کی وجہ سے قسم اٹھانے والے کا ارادہ قوی ہو جاتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ مضبوط. دیکھو جب ایک شخص نے کہا میں یہ کام کروں گا تو معلوم اس کا ارادہ ہے, پھر یہ پختہ ارادہ ہے, پھر ساتھ قسم کا لفظ بھی بڑھا دیتا ہے, تو اس عقد کی وجہ سے کیا ہوا, اس کا اس کے اس ارادے کو اس نے کیا کر دیا, اور قوی کر دیا, قوت آ گئی بھائی اس کے قول کے اندر, اس ارادے کے اندر. اچھا علی الفعل یا بالترک, کسی کام کے کرنے پر ہوگا یا کسی کام کے چھوڑنے پر. تو کہتے ہیں فدخل فیہ التعلیق, اس کے اندر تعلیق بھی داخل ہے, تعلیق بھی داخل ہے. یاد رکھیے تعلیق بھی شرعاً یمین کے حکم میں ہے, تعلیق بھی کس کے حکم میں ہے؟ یمین کے حکم میں ہے. تعلیق کس کو کہتے ہیں بھائی؟ شرط اور جزا نہیں پڑھا آپ نے بھائی؟ شرط اور جزا تعلیق ہے, ایک کام کو دوسری پھر ایک جملے کو کے مضمون کو کیا کر دیا جاتا ہے, دوسرے جملے کے مضمون کے ساتھ معلق کر دیا جاتا ہے. مثلا کوئی شخص ہے وہ اپنی بیوی سے کہتا ہے ان دخلت الدار فانت طالق, اگر تو اس گھر میں داخل ہوئی تو تجھے طلاق ہے. تو دیکھو اس گھر میں اگر تو داخل ہوئی تو تجھے, تو وقوع طلاق کو کس کے ساتھ معلق کر دیا؟ اس گھر میں داخل ہونے کے ساتھ. دیکھو یہ تعلیق ہے مولانا, تو ایک جملے کے مضمون کا حصول اس کا ربط آ گیا کس کے ساتھ؟ دوسرے جملے کے مضمون کے حصول کے ساتھ, کہ جب اس جملے کا مضمون حاصل ہوگا یعنی دخول دار حاصل ہوگا تو ساتھ ہی کیا حاصل ہو جائے گی؟ وقوع طلاق بھی حاصل ہو جائے گا. جی, اور اس میں حانث ہونا, حانث ہونے کا مطلب ہے کہ وہ شرط پائی جائے, تو جب شرط پائی جائے تو جزا بھی پائی جائے گی, گھر میں داخل ہونا پایا جائے گا تو وقوع طلاق بھی پایا جائے گا. سمجھ میں آیا؟ تو معلوم ہوا تعلیق بھی شرعاً کس کے حکم میں ہے؟ یمین کے. اور اس میں حانث ہونے کا کیا معنی ہے؟ کہ وہ شرط پائی جائے, جب شرط پائی جائے تو جزا بھی پائی جائے گی. اچھا اب دیکھیے بھائی صورت مسئلہ یہ, ایک شخص ہے اس نے کہا عبدی حر, میرا غلام آزاد ہے, یوم یقدم زید, جس دن کے زید آئے گا.
جس دن زید آئے اس دن میرا غلام آزاد ہے. لفظ کیا اس نے استعمال کیے؟ عبدی حر یوم یقدم فلان, جس دن کیا ہو؟ زید آئے. اب ایک یوم کا حقیقی معنی ہے, ایک مجازی معنی. یوم کا حقیقی معنی دن ہے بھائی, صبح سے لے کر شام تک, یہ یوم کا حقیقی معنی ہے. اور مجازن رات کو بھی کیا کہہ دیتے ہیں؟ دن کہہ دیتے ہیں. تو لہذا یہاں پر ایک معنی مراد ہونا چاہیے, یا دن یا رات, یعنی حقیقی معنی یا مجازی معنی. لیکن اے احناف, آپ کہتے ہو کہ وہ زید چاہے دن کو آئے چاہے رات کو آئے, غلام کیا ہو جائے گا؟ آزاد. تو آپ نے جمع بین الحقیقت والمجاز کیا بھائی. اشکال سمجھ میں آیا؟ تو اس کا جواب دیں گے مولانا کہ یہاں یوم بمانے وقت کے ہے, یوم بمانے وقت کے ہے, اور وقت شامل ہے دن کو بھی اور رات کو بھی. تو لہذا یہاں اس زید کے آنے سے غلام آزاد ہوگا, چاہے وہ دن کو آئے چاہے رات کو آئے. اور یہ غلام کا آزاد ہونا, چاہے زید دن کو آئے یا رات کو آئے, تو یہ جو ہم نے یہاں پر جمع بین حقیقت والمجاز نہیں کیا, بلکہ یوم کو کس معنی میں لے لیا؟ وقت کے معنی میں. اور وقت ایسا معنی مجازی ہے جو دن کو بھی شامل ہے اور رات کو بھی شامل ہے. تو یہاں بھی وہ غلام آزاد ہوا, کس کی وجہ سے؟ عموم مجاز کی وجہ سے بھائی, جمع بین حقیقت والمجاز کی وجہ سے نہیں. صورت سمجھ میں آگئے بھائی؟ دیکھیے بھائی, تو کہتے ہیں وَإِنَّمَا يَحْنَسُ إِذَا قَدِمَ لَيْلًا أَوْ نَهَارًا, اور وہ شہانس ہوگا. دیکھو يَحْنَسُ کا لفظ آیا تھا, اس لیے میں نے آپ کو کہا حاشیہ دیکھ لیں بھائی کہ ہاں ہانس ہونے کا کیا معنی ہے, شر کا پایا جانا. وَإِنَّمَا يَحْنَسُ إِذَا قَدِمَ لَيْلًا أَوْ نَهَارًا, ہانس ہوگا جب وہ شخص آ جائے رات کو یا دن کو. فی قولہ, اس قول کے اندر وہ ہانس ہوگا کہ عبدہ حر, کہ اس کا غلام آزاد ہے. یوم یقدم فلان, جس دن کے وہ فلان آ جائے. جواب سوال آخر, یہ دوسرے ایک سوال کا جواب ہے. تقریر اس کی یہ ہے کہ انہ اذا حلف احد, جب کسی شخص نے قسم اٹھائی, فقال عبدی حر یوم یقدم فلان, کہ میرا غلام آزاد ہے جس دن فلان آئے گا. فالیوم حقیقت فی النہار و مجاز فی اللیل, تو یوم کا لفظ جو ہے حقیقت ہے نہار کے اندر اور مجاز ہے لیل کے اندر. وانتم جمعتم بینہما, اور اے احناف تم نے ان دونوں کے درمیان جمع کر دیا. وقلتم, اور تم نے کہا, بینہ ان قدم فلان لیلن او نہارا یعتق العبد, کہ اگر وہ شخص دن کو آیا یا رات کو آیا غلام آزاد ہو جائے گا. تو تم نے جمع بین الحقیقت اور مجاز کیا. فاجابت, جواب دیے مصنف نے, بانہ انما یحنث فی ھذا المثال بالقدوم لیلنا و نہارا, کہ حانث ہو جائے گا اس مثال کے اندر یا رات یا دن میں اس شخص کے آنے کی وجہ سے. لان المراد بالیوم الوقت, اس لیے کیونکہ یوم سے کیا مراد ہے؟ وقت مراد ہے. وہ عام, اور وہ عام ہے. ای الوقت معنی مجازی شامل للنہار واللیل, یعنی وقت معنی ایسا معنی مجازی ہے جو شامل ہے رات کو, دن کو بھی اور رات کو بھی. فیحنث باعتبار عموم المجاز لا باعتبار الجمع بین الحقیقت والمجازی, تو وہ شخص حانس ہو جائے گا عموم مجاز کے اعتبار سے, نہ کہ جمع بین الحقیقت والمجاز کے اعتبار سے. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ وقیل, اور کہا گیا ہے وہ مشترک بین النہار و بین مطلق الوقت. بعض علماء کہتے ہیں کہ یہ یوم کا لفظ مشترک ہے بھائی, وقت اس کا مجازی معنی نہیں ہے. یہ دن کے لفظ, دن کے لیے بھی وضع ہے اور وقت یہ معنی کے لیے بھی وضع ہے, دونوں کے لیے وضع ہے, دونوں اس کے حقیقی معنی ہے. تو یہ مشترک ہوا یوم اور وقت میں, یوم اور وقت میں. تو کہتے ہیں وقیل, اور کہا گیا ہوا مشترک بین النہار و بین مطلق الوقت, یوم کا لفظ مشترک ہے نہار کے اندر اور مطلق وقت میں. فوریدہا ہنا مان الوقت, پس ارادہ کیا گیا ہے یہاں پر وقت کے معنی کا. وبالجملت لابدہا ہنا من بیان ضابطتی یعرف بہا انہ فی ای موضع یراد بہ النہار و فی ای موضع یراد بہ الوقت. جی, شارح فرماتے ہیں کہ مجموع اعتبار سے ضروری ہے کہ یہاں پر کوئی ایسا ضابطہ ہونا چاہیے جس سے پتا چل جائے کہ یوم کس وقت نہار کے معنی میں ہوگا دن کے معنی میں, اور کس وقت وقت کے معنی میں ہوگا. کیا ہوگا؟
وقت کے معنی میں ہوگا. تو کہتے ہیں وہ بل جملتی اور مجموعی اعتبار سے لابدہ ہونا من بیان ضابطت ضروری ہے یہاں پر ایسے ضابطے کا بیان کرنا یعرف بہا جس کے ذریعے یہ جانا جائے کہ انہ فی ای موضع یراد بہ النہار کہ کس جگہ پر اس یوم سے نہار کا ارادہ ہوگا وفی ای موضع یراد بہ الوقت اور کس مقام پر اس سے وقت کا ارادہ کیا جائے گا. فقیل پس کہا گیا ہے اذا کان الفعل ممتدا یراد بہ النہار. اچھا کہتے ہیں دیکھیے فعل دو قسم پر ہیں, ایک وہ فعل ہے جو ممتد ہیں جن میں طول ہے, مولانا کیا ہے طول ہے, اور ایک وہ فعل ہے جس میں امتداد نہیں ہے طول نہیں ہے بلکہ ایک آن میں ہو جاتے ہیں, ایک آن میں ایک لمحے میں ہو جاتے ہیں بھائی. تو فعل ممتد یاد رکھیے اسے اس فعل کو کہتے ہیں جس کی کوئی مدت بیان کی جا سکے, اور فعل غیر ممتد اسے کہتے ہیں جس کی کوئی مدت بیان نہ کی جا سکے بھائی, جس کی مدت بیان نہ کی جا سکے. بلکہ علامہ صدر الشریعہ کی تعریف زیادہ بہتر ہے بھائی, وہ فرماتے ہیں فعل ممتد وہ ہے جو سارے دن کا احاطہ کر سکے بھائی, اتنا لمبا فعل ہے کہ کیا کر سکے سارے دن کا احاطہ کر سکے, اور اگر سارے دن کا احاطہ وہ نہیں کر سکتا تو وہ فعل غیر ممتد ہے. اگرچہ فی نفس ہی اس میں امتداد ہو, تھوڑے وقت کے لیے تو ہو جاتا ہے لیکن عرفاً اور عادتاً سارے وقت کے لیے سارے دن کے لیے نہیں ہوتا, اسے غیر ممتد کہیں گے. مثلاً بھائی سوار ہونا, سوار ہونا بھائی, سوار ہونا بھائی یہ فعل ممتد ہے یا غیر ممتد ہے؟ ممتد ہے. وہاں میں کہتا ہوں رقیب تو ہاذہ الدابۃ یومن, میں اس جانور پر سوار ہوا پورا یومن کاملا پورا دن, تو امتداد آیا ہے یعنی رکوب کے اندر جی پورا دن. اچھا اور اسی طرح مثلا کپڑے پہننا, سارا دن ایک کپڑے پہنے میں, تو امتداد آیا نہیں اس کے اندر بھائی, صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ اسم کے اندر امتداد ہے مولانا, اور بعض افعال وہ ہیں جن کے اندر امتداد نہیں ہوتا بھائی, یعنی سارے دن کو نہیں گھیرتے بھائی. مثلا کیا مثال بنائے بھائی, مثلا بھائی وقوع طلاق, طلاق کا واقع ہونا بھائی, طلاق کا واقع ہونا یہ سارے دن میں ہو سکتا ہے بھائی احاطہ کر لے سارے دن کا؟ نہیں, طلاق تو ایک آن میں واقع ہو جائے گی, تکلم کرتے ہی کیا ہو جائے گی طلاق واقع ہو جائے گی بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اسی طرح اور کیا مثال بنائیں, آنا آنا قدوم, بتائیے بھائی قدوم اس میں امتداد ہے یا امتداد نہیں ہے جی؟ نہیں امتداد نہیں ہے اس کے اندر مولانا, امتداد. آنا کیا مانا, واپس, اس کا مانا واپس پلٹنا یا آنا, تو واپس پلٹے گا ایک آن میں واپس پلٹ گیا, تو یہ آپ کہیں گے بھائی واپس پلٹ کر وہ گھر کی طرف آ رہا ہے, آپ کہتے ہیں سارا دن وہ واپس پلٹتا رہا, یوں کہیں گے؟ نہیں, بس وہ واپس پلٹا آپ واپس چل پڑا, صورت سمجھ میں آ گئی, وہ ایکان میں ہوا. یا قدوم کا معنی آنا بھی ہے, آنا, اور آنا اس میں بھی طول نہیں ہے بھائی, چلنے کی بات نہیں کر رہا آنے کی بات کر رہا ہوں, سمجھ میں آیا کہ نہیں سمجھ میں آیا فرق بھائی؟ آپ زید کے انتظار میں ہیں, جیسے ہی پہلی نظر آپ کی اس پر پڑتی ہے آپ کیا کہتے ہیں فوراً, زید آ گیا, زید آ گیا, سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ آن کے اندر ہے بھائی, آ گیا بھائی, باقی اس کے بعد وہ جو ہے وہ چلنا ہے, چلنا اور آنا اردو میں تو ایک ہی لفظ استعمال ہوتا ہے دونوں کے لیے, لیکن عربی میں کیا ہے فرق ہے بھائی, وہ چل اس کے بعد جو ہے وہ چل رہا ہے, لیکن آنا کس میں ہوا, جیسے پہلی نظر پڑتی ہے کیا کہہ دیتے ہیں زید آ گیا, یا پہنچ جائے تو کہہ دیتے ہیں زید آ گیا. اچھا بھائی
تو بات سمجھ میں آئی. فعل ممتد کس کو کہتے ہیں؟ جس کی کوئی مدت بیان کی جا سکے یا جو اتنی مدت کہ وہ سارے دن کا احاطہ کر لے. جیسے رکوب ہے تو سارا دن کوئی شخص سوار رہتا ہے سواری پر. یا جیسے کپڑے کا پہننا, سارا دن کیا ہے؟ ایک لباس پہنا ہوا ہے, تو اس میں امتداد ہے. اور اگر امتداد سارے دن کا احاطہ نہ کر سکے بھائی, تو پھر اسے کیا کہیں گے؟ فعل غیر ممتد, جس کی کوئی مدت بیان نہ کی جا سکے. تو کہتے ہیں فقیل اذا کان الفعل ممتدا, بس کہا گیا کہ جب فعل ممتد ہو, یراد بہ النہار, تو اس کے لیے نہار مراد ہوگا. لانہ زمان ممتد یصلح ان یکون معیارا للفعل, اس لیے کیونکہ وہ ایسا لمبا زمانہ ہے جو صلاحیت رکھتا ہے کہ وہ فعل کے لیے معیار بن سکے. فعل کے لیے کیا بن سکے؟ معیار بن سکے بھائی. جیسے روزہ رکھنا, مانا نا روزہ رکھنا یہ فعل ہے. سارا دن کیا رکھتا ہے انسان؟ روزہ رکھتا ہے. تو یہ روزے نے سارے دن کا احاطہ کر لیا. تو لہذا جب یوم کے ساتھ ایسا فعل ذکر ہو جس میں امتداد ہو, تو یوم سے کیا مراد لیں گے؟ نہار. کیا مراد لیں گے؟ نہار. کیونکہ نہار بھی کیا ہے؟ وقت ممتد ہے, لمبا زمانہ ہے. وہ فعل کے لیے کیا بن سکتا ہے؟ معیار بن سکتا ہے. جیسے مولانا روزے کے لیے یوم کیا ہے؟ معیار. معیار ہے مولانا. دن لمبے تو روزہ بھی لمبا, دن چھوٹے تو روزہ بھی چھوٹا بھائی, تو اس کے لیے معیار ہے. تو یہاں بھی نہار جو ہے وہ یوم کا مان, یوم کے ساتھ جب کون سا فعل آ جائے؟ فعل ممتد آ جائے. تو فعل ممتد کس کو کہتے ہیں؟ جس کی کوئی مدت بیان کی جا سکے. اور علامہ صدر الشریعہ کیا فرماتے ہیں؟ جو کیا کر سکے؟ پورے دن کا احاطہ کر سکے. تو لہذا جب اس فعل ممتد کے ساتھ یوم کا لفظ ہے, تو اس سے مراد بھی یوم یعنی نہار ہی لیں گے, کیونکہ نہار اتنا وقت ہے جو کیا کر سکے, جو فعل کے لیے معیار بننے کی صلاحیت, اس فعل میں بھی امتداد ہے, تو اس زمانے میں بھی کیا ہونا چاہیے؟ امتداد ہونا چاہیے, تو اس کے لیے معیار بن سکتا ہے بھائی. وہ انسان غیر ممتد, اور اگر وہ فیل کیا ہو؟ غیر ممتد ہو. یوراد بہل وقت المطلق, تو اس کے لیے مطلق وقت مراد ہوگا. لئنہ یکفی لذلک الفعل جزء من الوقت, اس لیے کیونکہ اس کے فیل کے لیے وقت ایک جز ہی کافی ہے, اس میں امتداد کا ہونا ضروری نہیں. جیسے میں نے ذکر کیا وقوع طلاق, اس کے لیے ایک وقت ایک جز ہی کافی ہے مولانا, اس کے اندر خود امتداد نہیں, تو اس کے لیے وقت لمبے وقت کی ضرورت بھی نہیں ہے. ولكنهم اختلفوا في انه اي فعل يعتبر في هذا الباب. اچھا یہاں سے اب ذکر کر رہے ہیں بھائی, کون سے فعل کا اعتبار کیا جائے گا؟ ایک تو فعل وہ ہے جو عامل ہے یوم کے اندر, اور ایک فعل وہ ہے جس کی طرف یوم مضاف ہے بھائی. دیکھو اوپر مثال ذکر متن میں دیکھو, اس شخص نے کیا کہا تھا؟ عبدہ حر یوم یقدم فلان. تو ایک اس سے ماقبل میں فعل کون سا ذکر ہے؟ حریت ذکر ہے یا نہیں؟ آزاد ہونا یہ فعل ہے یا نہیں ہے؟ صیغے کو نہ دیکھو, صیغے کو بہرحال سمجھ میں آیا بھائی. فعل ذکر ہے اس سے پہلے آزاد ہونے کا, اور یوم کے بعد کیا ذکر ہے؟ یقدم آنا. تو اچھا آپ بتائیے اس یوم کے اندر عامل کون ہے؟ ترکیب آتی ہے یا نہیں آتی بھائی؟ یوم ہے نا, یوم زمانہ ہے, یہ کیا کہلائے گا ترکیب میں؟ مفعول فی کہلائے گا. مفعول فی پر اعراب کیا آتا ہے؟ نصب. تو نصب تو کسی نے دیا ہے, کوئی عامل ہے. وہ عامل کون ہے جی؟ یہ جو یہاں پر ماقبل کا فعل ہے, جو آزاد ہونا ہے, یہ کیا ہے اس کے لیے بھائی؟ میں نے آپ کو بتلایا تھا, بھول گئے یا یاد ہے کافیہ کے اندر یہ بات گزری تھی, جیسے فعل کے لیے فاعل کا ہونا ضروری, اسی طرح اس میں فاعل کے لیے بھی فاعل کا ہونا ضروری, اس اور جیسے فعل مجھول کے لیے نائب فاعل کا ہونا ضروری, اسی طرح اس میں مفعول کے لیے بھی نائب فاعل کا ہونا ضروری. اچھا تو جیسے فعل کے لیے فاعل یا نائب فاعل کا ہونا ضروری,
اسی طرح اسم فاعل کے لیے فاعل کا ہونا ضروری، صفت مشبہ کے لیے فاعل کا ہونا ضروری، اسم تفضیل کے لیے فاعل کا ہونا ضروری، اسم مفعول کے لیے نائب فاعل کا ہونا ضروری۔ بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی نیز جس طرح فعل عمل کرتا ہے اپنے فاعل کو رفع دیتا ہے، مفعول بہ کو نصب دیتا ہے، مفعول فی کو بھی کیا کرتا ہے نصب دیتا ہے، تو جو جو عمل فعل کرتا ہے ان سے جو صیغے مشتق ہوئے اس میں فاعل اس میں مفعول وغیرہ، وہ بھی اسی کی طرح کیا کریں گے سارے عمل کریں گے۔ تو یہاں حرن کا لفظ آیا، یہ کس سے مشتق ہے؟ آزاد ہونا، حر یا حرو حرارن کے فعل ہے اس کا، آز غلام کا آزاد ہونا، صورت سمجھ میں آگے اسی سے، اور جو آزاد ہو وہ کیا کہلائے گا؟ حر کہلائے گا۔ کیا کہلائے گا؟ وہ حر کہلاتا ہے۔ تو یہاں حر ذکر ہے تو یہ گویا یہ فعل یہاں پر ہے۔ بھائی صورت سمجھ میں آگئی؟ بھائی اسی کی طرح عمل کرے گا نا فعل کی طرح، تو یہ یوم اس کے لیے کیا بنے گا؟ مفعول فی، تو عامل ہوا اس کے اندر یہ حر کا لفظ، یہ فعل یعنی۔ اچھا، اور یقدم یہ کیا ہے اس کے لیے؟ مضاف الیہ ہے۔ کیا ہے؟ اب کس فعل کا اعتبار کیا جائے گا؟ وہ جو عامل ہے یوم کے اندر یعنی جو ما قبل میں ہے اس کا اعتبار کریں گے، یا یوم کا لفظ جس کی طرف مضاف ہے یعنی وہ مضاف الیہ جو ہے اس فعل کا اعتبار کیا جائے گا؟ بھائی صورت سمجھ میں آگے؟ کس کا اعتبار کریں گے؟ وہ ذکر کرنے لگے ہیں، دیکھیے بھائی کہتے ہیں ولکنہم اختلفوا فی انہ ای فعل یعتبر فی ھذا الباب، لیکن اختلاف کیا علماء نے اس کے اندر کہ کون سے فعل کا اعتبار کیا جائے گا اس باب کے اندر، المضاف الیہ او العامل، مضاف الیہ کا یا عامل کا، کس کا اعتبار کیا جائے گا؟ فالضابطہ، تو ضابطہ یہ ہے انہ اذا کانا ممتدین، کہ جب یہ دونوں فعل ممتد ہوں، کون سے دونوں فعل ممتد ہوں؟ عامل اور مضاف الیہ، دونوں جب ممتد ہوں تو پھر یوم کا کون سا معنی کریں گے؟ بھائی جب فعل ممتد ہے تو یوم کا کون سا معنی مراد ہوگا؟ نہار والا، تو جب عامل بھی اس فعل جو عامل ہے اس میں بھی امتداد، جو مضاف الیہ ہے اس کے اندر بھی، تو یوم سے پھر کون سا معنی لیں گے؟ نہار والا۔ اور اگر دونوں غیر ممتد ہیں، عامل جو ہے اس میں بھی امتداد نہیں، جو مضاف الیہ ہے اس کے اندر بھی امتداد، تو اس صورت کے اندر کون سا معنی مراد لیں گے؟ وقت کے۔ یوم کس معنی میں ہوگا؟ وقت کے معنی میں ہوگا۔ اور اگر دونوں مختلف ہوں، ایک میں امتداد ہے عامل یا مضاف الیہ میں سے اور ایک کے اندر امتداد نہیں، پھر کس کا اعتبار کریں گے؟ تو کہتے ہیں پھر یاد رکھیے اس صورت میں عامل کا اعتبار ہوگا، مضاف الیہ کا اعتبار نہیں ہوگا۔ صورت سمجھ میں آگے؟ جو عامل ہے جس کے لیے وہ ظرف ہے اس کا اعتبار کیا جائے گا، اگر اس میں امتداد ہے تو یوم کے اندر بھی کیا ہونا چاہیے؟ امتداد ہونا چاہیے۔ اور کس معنی کے اندر امتداد ہے؟ نہار کے معنی میں امتداد ہے، وقت میں، وقت میں۔ یہاں تک بات سب کو سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں والضابطہ، تو ضابطہ یہ ہے انہ اذا کان ممتدین، جب وہ دونوں فعل ممتد ہوں، مثل امر کی بیدی کی یوم یرکب زید، کوئی شخص اپنی بیوی سے کہتا ہے تیرا معاملہ تیرے ہاتھ میں ہے یعنی تیرے اختیار میں ہے جس دن کے زید سوار ہو، جس دن زید، تو دو چیزیں ذکر ہوئی مولانا، ایک یوم سے ماقبل میں فعل اور ایک یوم سے ما بعد۔ ماقبل میں کیا ہے؟ معاملے کا ہاتھ میں ہونا یعنی اختیار، کیا ہے؟ اختیار، ماقبل میں اختیار کا فعل ہے، اور یوم کے بعد رکوب سوار ہونے کا فعل ہے، اور دونوں کے اندر امتداد ہے۔ سوار ہونا، ایک شخص صبح سے شام تک کیا ہو؟ سوار رہے بھائی، اس میں بھی امتداد ہے، اور اختیار، اختیار بھی مولانا اس میں امتداد ہے۔ ایک شخص کو آپ ایک چیز کا اختیار دیتے ہیں، ہو سکتا ہے پھر آپ مجلس کے اندر تک کا اختیار دیں، ہو سکتا ہے آپ دو دن کا دیں، ہو سکتا ہے آپ دس دن تک اختیار دیں بھائی، تو اس کے اختیار کے اندر بھی کیا ہے؟
امتداد ہے، تو دونوں فعل ممتد ہوئے، لہذا اس صورت میں کون سا معنی مراد لیں گے؟ جب دونوں افعال میں امتداد ہے تو اس یوم کے اندر بھی کیا ہونا چاہیے؟ امتداد. اور کس معنی، کون سا معنی لیں تو امتداد ہے؟ نہار والا، نہار والا. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو کہتے ہیں جب یہ دونوں فعل ممتد ہوں تو یراد بالیوم النہار، تو یوم سے مراد نہار ہوگا. وان کان غیر ممتدین، اور اگر وہ دونوں فعل غیر ممتد ہوں گے، مثل و مثال کے طور پر عبدی حر یوم یقدم فلان، ایک شخص کہتا ہے میرا غلام آزاد ہے جس دن فلان یعنی زید آ جائے، میرا غلام آزاد ہے جس دن زید مثلا فلان آ جائے. اب دیکھیے حریت ماں قبل میں کیا ذکر ہے، کون سا فعل ہے؟ عامل حریت. اور آزاد ہونا اس میں امتداد ہے یا یہ غیر ممتد ہے؟ جی غیر ممتد ہے، آزاد کرے گا جیسے ہی اسی لمحے کے اندر غلام کیا ہو جائے گا؟ آزاد ہو جائے گا. اور آنا قدوم بھائی مضاف الیہ قدوم ہے، قدوم کے اندر بھی امتداد نہیں، تو لہذا دونوں فعل غیر ممتد ہوئے. تو لہذا یوم کا کون سا معنی کریں گے؟ وقت والا. تو کہتے ہیں جب دونوں غیر ممتد ہوں، مسعبدی حر یوم یقدم فلان، میرا غلام آزاد ہے جس دن فلان آ جائے، تو یراد بالیوم الوقت، تو مراد یوم سے وقت ہوگا. وان کان احدہما ممتدن دون الاخر، اور اگر ان دونوں میں سے ایک وہ ممتد ہے دوسرا نہیں ہے، مثل امرک بیدک یوم یقدم فلان، تیرا معاملہ تیرے ہاتھ میں ہے جس دن فلاں آ جائے. یعنی تو یوم سے ماقبل کیا ذکر ہوا؟ اختیار. اور یوم کے ماں بعد کیا ذکر ہوا؟ مضاف الیہ کیا ہے؟ قدوم. تو قدوم یہ مضاف الیہ، اس کے اندر امتداد نہیں، اور اختیار کے اندر امتداد ہے. تو اس مثال کے اندر دیکھو کس کے اندر امتداد ہے، عامل کے اندر یا مضاف الیہ کے اندر؟ امتداد عامل کے اندر امتداد ہے، اختیار میں کیا ہے؟ امتداد ہے، لیکن قدوم کے اندر امتداد نہیں. اگلی مثال میں اس کا عکس ہوگا، دیکھیے بھائی. او انت طالق یوم یرکب زید، کوئی شخص اپنی بیوی سے کہتا ہے تجھے طلاق ہے جس دن کے زید سوار ہوا، تو انت طالق، اس میں امتداد ہے غیر طالق میں، طلاق میں امتداد ہوتے ہے نہیں، وہ تو فوراً واقع ہو جاتی ہے. تو عامل کے اندر امتداد، عامل غیر ممتد ہے، اور یرکب کیا رکوب کیا ہے؟ ممتد ہے. تو دیکھو عامل یہاں پر غیر ممتد اور مضاف الیہ ممتد، اور پچھلے مثال میں عامل ممتد تھا اور مضاف الیہ غیر ممتد. تو کہتے ہیں اگر ایسا وقت، ایسا موقع آ جائے جہاں عامل اور مضاف الیہ دونوں مختلف ہوں، ایک ممتد ہو ایک غیر ممتد ہو، تو کہتے ہیں فالمعتبر هو العامل دون المضاف الیہ بالاتفاق. تو اس صورت میں معتبر جو ہے وہ عامل ہے نہ کہ مضاف الیہ ہے بالاتفاق. بھائی اس صورت میں عامل کون، اس صورت میں معتبر اعتبار کس کا کیا جائے گا؟ عامل کا کیا جائے گا بالاتفاق. بھائی مسئلہ سمجھ میں آ گیا، لیکن یہاں اشکال ہوتا ہے مولانا. اوپر مصنف نے کہا تھا اختلاف کیا ہے علماء نے کہ کس فعل کا اعتبار کیا جائے، مضاف کا یا مضاف الیہ کا یا عامل کا. اب کہہ رہے ہیں کہ بالاتفاق کیا ہے، کس کا اعتبار کیا جائے گا؟ عامل کا. حق یہ ہے مولانا کہ یہاں اختلاف نہیں ہے بھائی، اختلاف نہیں ہے، بالاتفاق اسی طرح ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بات. لیکن بعض علماء کی عبارت اس طرح کی تھی، اس عبارت سے یہ وہم پڑتا تھا کہ شاید وہ مضاف الیہ کا اعتبار کرتے ہیں، حالانکہ بالاتفاق سارے کس کا اعتبار کرتے ہیں؟ عامل کا اعتبار کرتے ہیں. لیکن بعض علماء کی عبارت سے یوں معلوم ہوتا تھا، یہ وہم پڑتا تھا، اگرچہ ان کے بھی یہ انہوں نے صراحتہ نہیں لکھا کہ کس کا اعتبار کیا جائے گا بعض اوقات مضاف الیہ کا، ہر ایک نے ہر مقام پر عامل ہی کا اعتبار کیا ہے، لیکن بعض مواقع پر ان کی عبارت کچھ اس طرح کی تھی جس سے یہ وہم پڑتا تھا شاید وہ کس کا اعتبار کرتے ہیں.
مضاف الیہ کا بھی بعض اوقات اعتبار کر لیتے ہیں کیا کرتے ہیں. تو اس لیے شارح نے کیا کیا, اس کو کس کے ساتھ تعبیر کر دیا, اختلاف سے تعبیر کر دیا. اگرچہ وہ صرف ایک وہم پڑتا تھا, حقیقت میں وہ بھی مضاف الیہ کا اعتبار نہیں کرتے. بھائی وَإِنَّمَا أُرِيدَ النَّذْرُ وَالْيَمِينُ فِيمَا إِذَا قَالَ لِلَّهِ عَلَيَّ صَوْمُ رَجَبَ. یہ ایک اور اعتراض کا جواب دے رہے ہیں بھائی. اعتراض یہ, ایک شخص کہتا ہے لِلَّهِ عَلَيَّ صَوْمُ رَجَب, رجب کسی مہینے کا کہہ لے, لِلَّهِ عَلَيَّ صَوْمُ رَجَب, اللہ کے لیے مجھ پر اس رجب, یہ جو آ رہا ہے رجب, اس کے روزے واجب ہیں. اللہ کے لیے مجھ پر اس رجب کے روزے, یعنی میں اپنے اوپر اس رجب کے روزے واجب کرتا ہوں اللہ کے لیے, بھائی اللہ کی رضا کے لیے میں روزے رکھوں گا اس رجب میں سارے. اچھا, اور ان لفظوں کے ذریعے وہ صرف قسم کی نیت کرتا ہے. کس کی نیت کرتا ہے؟ قسم کی نیت کرتا ہے, یعنی قسم کی تو نیت کی, منت کی نفی نہیں کی اس نے. سب سے پہلے تو یہ یاد رکھیے کہ یہ لفظ جو ہیں منت کے اندر حقیقت ہیں اور یمین کے اندر مجاز ہیں. بھائی منت کے اندر کیا ہے؟ حقیقت, البتہ ان کا مجازی معنی کیا ہے؟ یمین ہے. بھائی لفظوں پہ آپ غور کریں, یہ منت کے لفظ ہیں مولانا, یمین کے نہیں ہیں. اللہ کے لیے مجھ پر اس رجب کے روزے واجب ہیں, یا میں اللہ کے لیے اس رجب کے روزوں کو اپنے اوپر واجب کرتا ہوں. قسم ہے کہیں؟ جی قسم کہیں نہیں. یہ اپنے اوپر ایک غیر واجب کو کیا کر رہا ہے؟ واجب کر رہا ہے. اور غیر واجب کو اپنے اوپر واجب کرنا یہ کیا کہلاتا ہے؟ منت کہلاتا ہے. تو منت ہوا اس کا حقیقی معنی, اور قسم ہوا اس کا مجازی معنی. قسم اس کا مجازی معنی کیسے ہوا وہ بھی یہیں پر سمجھ لیجئے. اس لیے کیونکہ جب اس نے اپنے اوپر ایک مباح چیز کو واجب کیا, یعنی ایجاب مباح کیا, اپنے اوپر کیا کیا بھائی, رجب کے روزے اس کے لیے مباح تھے, چاہتا تو رکھتا چاہتا تو نہ رکھتا, لیکن اس نے اس منت کے لیے کیا کر لیا جی, مباح کو اپنے اوپر واجب کر لیا, ایجاب مباح کر لیا. کیا کر لیا؟ ایجاب مباح کر لیا. اور ایجاب مباح کے ساتھ ہی تحریم مباح بھی آ گیا. کیا آ گیا؟ اس نے تو کیا ایجاب مباح, لیکن ساتھ ہی کیا آ گیا؟ تحریم مباح. ایک مباح چیز کو اس نے اپنے اوپر حرام کر لیا. کیسے بھائی؟ رجب کے روزے یہ نہ رکھتا, چھوڑ دیتا, جائز تھا یا نہیں؟ چھوڑنا جائز تھا. اب چھوڑنا جائز نہیں, تو اب چھوڑنا حرام کر لیا اس نے اپنے اوپر. صورت سمجھ میں آ گئی اچھی طرح؟ تو ایجاب مباح کے ساتھ کیا آ جاتا ہے؟ تحریم مباح. اور تحریم مباح یہ قسم ہے مولانا, کسی حلال مباح چیز کو اپنے اوپر حرام کرنا یہ کیا ہے؟ قسم ہے بھائی. آگے شرح کے اندر بتلائیں گے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالی عنہا یا شہد کو اپنے اوپر حرام کر لیا تھا, تو اللہ نے اس کو یمین قرار دیا بھائی. کیا قرار دیا؟ یمین قرار دیا ہے قرآن کے اندر بھائی. معلوم ہوا کسی بھی مباح چیز کو اپنے اوپر حرام کر لے یہ کیا ہے؟ یمین ہے. تو لہذا یہ جو صیغہ ہے للہ علیہ صوم رجب, اللہ کے لیے مجھ پر اس رجب کے روزے واجب ہیں, یہ لفظوں کے اعتبار سے تو ہے منت مولانا. کیا ہے؟ منت ہے. اور قسم کیا ہے؟ اس کا مجازی معنی ہے.
یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی. قسم مجازی معنی کیوں ہے؟ اس لیے کیونکہ ایجاب مباح ہے, اور ایجاب مباح کے ساتھ کیا آئے گا؟ ساتھ تحریم مباح, اور تحریم مباح کیا ہے؟ قسم ہے بھائی. تو لہذا اے احناف, ایک شخص نے یہ کہا للہ علیہ صوم رجب, اور اس کے ذریعے اس نے نیت کر لی منت, پہلی صورت یہ یاد رکھو, اس نے نیت کی ہے منت کی بھی اور قسم کی بھی. کس کی نیت کی ہے؟ دونوں کی نیت کر لی. تو یاد رکھیے ہمارے نزدیک اب یہ منت بھی ہے اور قسم بھی ہے, یہ منت بھی ہے اور قسم بھی ہے. منت کو پورا کرنا پڑتا ہے, اور اگر پورا نہ کیا تو بعد میں اس کی قضا کرنا پڑتی ہے. وہ رجب کے روزے رکھنا, یہ رجب کے روزے رکھنا اس پر واجب ہے. اگر رکھے تو ٹھیک, اگر نہ رکھے تو بعد میں کیا کرنا پڑے گی؟ قضا, مہینے کے روزے رکھے گا. اور قسم اگر پوری نہ کرے تو پھر کیا کرنا پڑتا ہے؟ کفارہ دینا پڑتا ہے. لہذا اس صورت میں اگر اس نے رجب کے روزے نہ رکھے تو بعد میں قضا بھی کرنا پڑے گی نظر کی وجہ سے, اور کفارہ بھی دینا پڑے گا. کس کی وجہ سے؟ یمین کی وجہ سے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو لہذا ایک شخص نے یہ کہا للہ علیہ صوم رجب, اور اس کے لیے اس نے کس چیز کی نیت کی ہے؟ پانچ چھ صورتیں بنیں گی, اس لیے میں بار بار دہرا رہا ہوں بھائی, اور زبان سے بولا کریں بھائی, مجھے پتہ لگے آپ کو بات سمجھ میں آ گئی ہے. ایک شخص نے کہا للہ علیہ صوم رجب, اور کس چیز کی نیت کی ہے اس نے؟ نظر اور یمین دونوں کی نیت کی ہے. تو اس صورت میں نظر بھی ہے اور یمین بھی ہے. تو اے احناف, یہاں تو آپ نے جمع بین الحقیقت والمجاز کر دیا. نظر اس کا حقیقی معنی تھا اور یمین اس کا مجازی معنی تھا, اور آپ کہتے ہیں اگر اس نے روزے نہ رکھے تو اس صورت میں یہ آپ نے کہا کہ یہ منت بھی ہو گئی اور قسم بھی ہو گئی, لہذا روزے نہ رکھے تو قضا بھی کرنا پڑے گی منت ہونے کی وجہ سے, اور کفارہ بھی دینا پڑے گا یمین ہونے کی وجہ سے. ایک صورت. دوسری صورت کہ اس شخص نے اس کے لیے قسم کا ارادہ کیا ہے, فقط بھائی صرف قسم کا ارادہ کیا, اور منت کا نہ اس نے اثبات کیا نہ نفی کی. منت اس کے خیال ہی نہیں کیا منت کی طرف, اس نے کس چیز کا ارادہ کیا؟ قسم کا ارادہ کیا, منت کی طرف اس کا خیال بھی نہ کیا. پھر بھی اے احناف آپ کہتے ہو منت بھی ہو گئی ہے اور یمین بھی ہو گئی دونوں صورتوں میں. پہلی صورت کیا تھی؟ اس نے کس کس چیز کی نیت کی تھی؟ نظر اور یمین دونوں کی. دوسری کون سی صورت ہے؟ قسم کی تو نیت کی ہے اور نظر کی اس کے دل میں نہیں, اس کی نفی نہیں کی. اگر نفی کرے وہ اور مسئلہ ہے کہ نظر نہیں ہے صرف کیا ہے قسم ہے, پھر اور مسئلہ ہوگا. صرف قسم کی نیت کی ہے یعنی منت کا اس کے دل میں خیال ہی نہیں آیا, نہ اس کا اثبات کیا نہ اس کی نفی کی. تو اس صورت دونوں صورتوں میں اے احناف آپ کیا کہتے ہیں؟ یمین بھی ہے اور منت بھی ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ آپ نے کیا کیا؟ جمع بین الحقیقت وال مجاز کیا. دیکھیے بھائی وَإِنَّمَا أُرِيدَ النَّذْرُ وَالْيَمِينُ فِيمَا إِذَا قَالَ لِلَّهِ عَلَيَّ صَوْمُ رَجَبًا, اور ارادہ کیا گیا ہے منت اور یمین دونوں کا جب اس نے کہا کہ اللہ کے لیے مجھ پر اس رجب کے روزے واجب ہیں. جواب سوال آخر, یہ دوسرے سوال کا جواب ہے. تقریر ہو تقریر اس کی یہ ہے کہ یوں قال, کہ یوں کہا جائے کہ اذا قال شخص, جب کہا کسی شخص نے للہ علیہ صوم رجبہ کہ اللہ کے لیے مجھ پر رجب کے روزے واجب ہیں اس رجب کے, ونوا به النذر والیمین, اور نیت کی اس نے منت اور قسم دونوں کی. یہ پہلی صورت. او نول یمین فقط, یا صرف کس کی نیت کی؟ قسم کی نیت کی. ولم یخطر بباله النذر, اور اس کے دل پر منت کا گزر بھی نہ ہوا, یعنی نہ اس کا اثبات کیا نہ اس کی نفی کی. تو یہ دوسری صورت آ گئی. بال کہتے ہیں دل کو, اور خطرہ یخطر کے معنی دل میں آنا بھائی. ولم یخطر ببالہ النذر, اور گزر بھی نہیں ہوا اس کے دل پر منت کا. فإنہ یکون نذرا و یمینا معا, تو اس صورت میں یہ نظر اور منت دونوں ہوں گی. والنذر معناه الحقیقی, اور نظر کیا ہے اس کا معنی حقیقی ہے. والیمین معناه المجازی, اور یمین اس کا معنی مجازی ہے. فَيَلْزَمُ الْجَمْعُ بَيْنَ الْحَقِيقَةِ وَالْمَجَازِ مَعًا, تو اس صورت میں لازم آتا ہے جمع کرنا حقیقت اور مجاز دونوں کے درمیان.
حتی قیل یہاں تک کہ کہا گیا ہے یلزم بفواتہ القضاء للنظر والکفارۃ للیمین کہ لازم ہو جائے گی ان کے فوت ہونے پر ان کے فوت ہونے پر کیا لازم ہوگی قضاء ہوگی منت کے لیے اور کفارہ ہوگا یمین کے لیے دونوں چیزیں آئیں گی ولہذا قیل اور اسی وجہ سے کہا گیا ہے کہ انہ یبغی ان یقرأ رجب غیر منون کہ مناسب ہے کہ یہاں پر رجب غیر منون پڑھا جائے بغیر تنوین کے بھائی بغیر تنوین کے ایک کیا کہا للہ علیہ صوم رجب تنوین نہیں ہے رجب پر اور اگر کہتا ہے للہ علیہ صوم رجب تو پھر اور صورت بن جائے گی بھائی رجب جب اس نے کہا معلوم ہوا یہ غیر منصرف ہے اور غیر منصرف ہونے کی صورت میں دو سبب اس کے اندر آ گئے ہیں کون کون سے عالمیت اور عادل عالمیت اور عادل دو سبب آئے تو یہ غیر منصرف بنا ویسے غیر منصرف نہیں بن سکتا تو اگر آپ نے رجبن پڑھا تو معلوم ہوا اب عالمیت نہیں ہے اس کے اندر اور علم کسے کہتے ہیں جو کسی معین ذات پر دلالت کرے تو عالمیت تبھی آئے گی جب اس سے کوئی معین رجب مراد لیا جائے یعنی جو یمین کے بعد آنے والا رجب مثلا وہ کیا کرتا ہے اس سے مراد لیتا ہے تو اس صورت میں عالمیت آ گئی اور عدل بھی ہے تو اس صورت میں غیر منصرف ہوگا اور اگر رجبن پڑھا تو معلوم ہوا کوئی رجب بھائی متعین نہیں عالم نہیں جب متعین نہیں ہے تو پھر اس صورت میں تو ثمرا ہی ظاہر نہیں ہوگا موت کے وقت جا کے ثمرا ظاہر ہوگا کیونکہ اس سے پہلے اس کا جب اس نے کوئی وقت ہی متعین نہیں کیا تو قضا بھی ہم نہیں کہہ سکتے کہ قضا ہوئے زندگی کے جس رجب میں بھی وہ روزے رکھ لے گا وہ ادا ہی ہوں گے قضا نہیں لیکن اگر اسی رجب با اس نے کہا تو معلوم ہو یہ جو آنے والا متعین رجب ہے یہی مراد ہے تو لہٰذا اس کے اندر اگر نہ رکھے تو پھر ہم کہیں گے اب رکھو گے تو وہ قضا ہے ادا نہیں فرق دونوں میں سمجھ میں آ گیا بھائی تو کہتے ہیں والے ہاد عقیل اسی وجہ سے کہا گیا ہے انہ یم بغی ان یقرأ رجب غیر منون کہ پڑھا جائے رجب اس کو غیر منون لیکون المراد رجب ہذہ السنۃ تاکہ مراد اسی سال کا رجب ہو یہ جو قسم کے بعد آنے والا ہے لتظہر ثمرته فی الفوات تاکہ اس کا ثمرہ ظاہر ہو جائے فوت ہونے کی صورت میں بخلاف ما اذا کان رجبا من العمر بخلاف اس کے کہ کوئی رجب ہو عمر بھر میں سے فانہ لا تظہر ثمرته الا عند الموت اس لیے کیونکہ ظاہر نہیں ہوگا اس کا ثمرہ مگر موت ہی کے وقت بالایصائی بالفدیہ فدیے کی وصیت کے ذریعے کہ اس کو کیا کرنا پڑے گی فدیے کی وصیت کرنا پڑے گی ورنہ اس سے پہلے جب بھی رکھتا ہے ادا ہی ادا ہے بھائی وہذا انما يرد على ابي حنیفہ محمد رحمه الله بخلاف ابي يوسف رحمه الله فانه عنده نظر في الاول ويمين في الثاني کہتے ہیں یہ جو اعتراض وارد ہوتا ہے یہ طرفین رحمہم اللہ کے مذہب پر وارد ہوتا ہے امام یوسف رحمہ اللہ کے مذہب پر نہیں بھائی طرفین کے نزدیک یہ جو پیچھے دو صورتیں ذکر ہوئی کہ اس نے منت اور قسم دونوں کی نیت کی یا صرف قسم کی نیت کی ہے اور یمین اور منت کی طرف اس کا ذہن بھی نہیں گیا اس صورت میں طرفین فرماتے ہیں کہ اس دونوں صورتوں میں یہ نظر بھی ہے اور یمین بھی ہے جبکہ امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ پہلی صورت میں صرف نظر ہے اور دوسری صورت میں صرف یمین ہے لہذا ان کے نزدیک جمع بین الحقیقت والمجاز کا اعتراض ان پر ہوتا ہی نہیں بات سمجھ میں آ گئی بھائی دیکھیے مولانا یہاں چھ صورتیں بنتی ہیں پہلے وہ چھ صورتیں سمجھ لیں کس کی وہ نیت کرتا ہے اور کس کی نیت نہیں کرتا ایک صورت مولانا کہ وہ دونوں کی نیت کرتا ہے نظر کی بھی اور یمین کی بھی صورت سمجھ میں آ گئی دوسری صورت وہ کسی ایک کی بھی نیت نہیں کرتا بس یہ اس نے کہا للہ علیہ صوم رجب پہلی صورت دونوں کی نیت کرتا ہے دوسری صورت کسی ایک کی بھی نیت نہیں کرتا اچھا تیسری صورت منت کی نیت کرتا ہے اور یمین کی نفی کرتا ہے تیسری صورت کیا
منت کی نیت کرتا ہے اور یمین کی نفی کرتا ہے کہ وہ نہیں میری مراد، یہ مراد ہے صرف منت. چوتھی صورت منت کی نیت کرتا ہے اور یمین کا اس کے دل پر گزر بھی نہیں ہوتا، یعنی اس کی طرف توجہ ہی نہیں ہے، نہ اس کا اثبات ہے نہ اس کی نفی. صورت سمجھ میں آ گئی. پانچویں صورت یمین کی نیت کرتا ہے، اب عکس کرو، یمین کی نیت کرتا ہے اور منت کی نفی کرتا ہے. چھٹی صورت یمین کی نیت کرتا ہے اور نظر کا اس کے دل پر گزر بھی نہیں، یعنی نہ اس کا اس بات نہ اس کی نفی. کتنی صورتیں ہو گئی؟ چھ صورتیں. اچھی طرح سمجھ میں آ گئی. پھر دوبارہ سن لو. پہلی صورت کہ وہ کیا کرتا ہے؟ دونوں کی نیت کرتا ہے. دوسری صورت دونوں میں سے کسی کی بھی نیت نہیں کرتا. اچھا آگے چار صورتیں ہیں، ان چار میں سے دو یمین کے ساتھ جوڑنا، دو منت کے ساتھ جوڑنا. پہلی دو صورتیں یمین منت کی نیت کرتا ہے، کس کے؟ اور ایک صورت میں یمین کی نفی ہے اور دوسری صورت میں یمین کا اس کے دل پر گزر بھی نہیں. اب اس کا عکس کرو، اگلی دو کے اندر یمین کی نیت کرتا ہے اور ایک میں منت کی نفی، دوسرے میں منت کا اس کے دل پر گزر بھی نہیں. تو چھ صورتیں بنتی ہیں مولانا، چھ صورتیں. ان چھ صورتوں کے اندر صرف ان دو صورتوں کے اندر اختلاف ہے جو پہلے ذکر ہوئی. کون سی دو صورتیں؟ جب دونوں کی نیت کرتا ہے. دوسری کون سی صورت؟ یمین کی نیت کرتا ہے اور نظر کا اس کے دل پر گزر بھی نہیں. باقی چار صورتوں میں کوئی اختلاف نہیں ہے مولانا. کس طرح؟ دیکھیے یہ چاروں آ رہی ہیں، بس چھ آپ کے ذہن میں ہیں، ان دو میں اختلاف ہے، باقی چار بال اتفاق ہے مولانا. پہلے امام ابو یوسف رحمۃ اللہ کا مذہب بیان ہوگا کہ ان پہ یہ اشکال نہیں ہوتا، پھر اس کے بعد وہ چار صورتیں ذکر کریں گے. کہتے ہیں وَحَالَ إِنَّمَا يَرِدُ عَلَىٰ أَبِي حَنِيفَةَ وَمُحَمَّدٍ رَحِمَهُمَ اللَّهُ تَعَالَىٰ، اور یہ اعتراض وارد ہوتا ہے طرفین رحمہم اللہ پر، بخلاف ابی یوسف رحم اللہ، بخلاف کس کے؟ امام ابی یوسف رحم اللہ کے. فَإِنَّهُ عِنْدَهُ نَظْرٌ فِي الْأَوَّلِ وَيَمِينٌ فِي الثَّانِي، ان کے نزدیک منت ہوگی پہلی صورت میں. پہلی کون سی صورت ہے؟ جب نظر اور یمین دونوں کی نیت تھی. وَيَمِينٌ فِي الثَّانِي، اور دوسری صورت میں یمین ہے، وہ کون سی صورت ہے؟ یمین کی نیت کرتا ہے اور منت کا اس کے دل پر گزر بھی نہیں. وَإِن لَمْ يَنْوِ شَيْئًا، اور اگر اس نے کسی ایک کی بھی نیت نہیں کی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اچھا ایک صورت، او نو نظر مع نفی الیمینی، یا منت کی نیت کرتا ہے ساتھ یمین کی نفی کے. او بلا نفی ہی، یا منت ہی کی نیت ہے لیکن یمین کی نفی نہیں ہے. یکون نظرا بالاتفاق، تو ان تینوں صورتوں میں کیا ہوگا؟ بالاتفاق منت ہوگی بھائی. وَإِن نَوَى الْيَمِينَ مَعَ نَفْيِ النَّظَرِ، یہ چوتھی صورت آگئی. اور اگر اس نے کس کی نیت کی ہے؟ یمین کی نیت کی ہے اور ساتھ منت کی نفی کی ہے، یکون یمینا بالاتفاق، تو اس صورت میں کیا ہوگا؟ یمین ہوگی بالاتفاق بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی. تو چار صورتوں میں اتفاق ہے. والاراد انما هو على الوجهين الاولين، اور اعتراض جو ہے وہ وارد ہوتا ہے پہلی دو صورتوں پر. اعلی مذہبهما طرفین رحم اللہ کے مذہب پر. فاجاب المصنف رحم اللہ، تو جواب دیا مصنف رحم اللہ نے، بانه انما اريد النظر واليمين جميعا، کہ ارادہ کیا گیا ہے منت اور یمین دونوں کا. فی هذه الصورت، اس صورت کے اندر. لانه نظر بصيغته يمين بموجبه، کہتے ہیں لِأَنَّهُ نَظْرٌ بِصِيغَتِهِ يَمِينٌ بِمُوجَبِهِ، اس لیے کیونکہ یہ لفظ، یہ جو اس کا قول ہے، یہ منت ہے. بِصِيغَتِهِ، کس اعتبار سے؟ اپنے صیغے کے اعتبار سے. وَيَمِينٌ بِمُوجَبِهِ، اور یمین ہے اپنے موجب کے اعتبار سے. صیغے کے اعتبار سے یہ منت ہے، میں نے بیان کر دیا بھائی. ایک شخص کہتا ہے اللہ کے لیے مجھ پر، اب جبکہ روزے واجب ہیں، تو لفظ کیا بتلا رہے ہیں؟ یہ وہ کیا کر رہا ہے؟ منت مار رہا ہے، لفظ خود بتلاتے ہیں. اور اپنے موجب کے اعتبار سے یہ کیا ہے؟ یمین ہے. کیا ہے؟ یمین. یاد رکھیے یہاں پر علماء نے اختلاف کیا کہ موجب کا کیا معنی ہے. بعض علماء کہتے ہیں یہاں موجب بمانے لازم کے ہے بھائی، موجب بمانے لازم کے ہے، یعنی قسم اس کے ساتھ لازم، قسم اس کا لازم ہے. قسم کیا ہے اس یمین کا؟ کیوں لازم کیوں ہے بھائی؟ ابھی تو میں نے بتلایا یہ
یمین ہے. یمین کس کو کہتے ہیں؟ ایجاب مباح کو. یمین کسے کہتے ہیں؟ ایجاب مباح کو. اور ایجاب مباح کے ساتھ کیا آئے گا؟ کیا لازم ہے؟ تحریم مباح. اور تحریم مباح کیا ہے؟ قسم. تو ایجاب مباح جو یمین ہے اس کے ساتھ تحریم مباح یعنی قسم لازم ہے. جہاں بھی ایجاب مباح ہوگا وہاں کیا ہوگا؟ تحریم مباح ہوگا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو لہٰذا یہ یمین ہے. تو بعضوں نے کہا یہ موجب بمانے کس کے ہے؟ لازم کے ہے کہ یعنی قسم اس کے ساتھ لازم ہے. بعضوں نے کہا یہاں موجب بمانے حکم کے ہے. یہاں موجب کس معنی میں ہے؟ حکم کے معنی میں ہے. اے یمین بموجب ہی یمین ہے بموجب ہی اے بواسطت حکم ہی. کس کے واسطے سے؟ اس کے حکم کے واسطے سے. حکم کے واسطے سے کیوں؟ ان لفظوں کا یمین کا منت کا حکم کیا ہے؟ ایجاب مباح. یمین کا حکم کیا ہے؟ وہ جو مباح ہوتا ہے وہ کیا ہو جاتا ہے؟ انسان پر واجب ہو جاتا ہے. یہ یمین کا منت کا یہ کیا ہے؟ یہ منت کا حکم ہے. اور اس حکم کے واسطے سے کیا ساتھ آ گئی؟ یمین آ گئی. کیونکہ ایجاب مباح کے واسطے سے کیا آیا؟ تحریم مباح آیا. تو کہتے ہیں لئنہ نظر بصیغتہ ہی یمین بموجب ہی. اس لیے کیونکہ یہ منت ہے اپنے صیغے کے اعتبار سے اور یمین ہے اپنے موجب کے اعتبار سے. وتحریر ہو تحریر اس مسئلے کی یہ ہے کہ ان قولہ للہ علیہ صیغت النظر کہ اللہ کے یہ قول اس شخص کا یہ قول للہ علیہ اللہ کے لیے مجھ پر واجب ہے. یہ صیغت النظر یہ نظر کا صیغہ ہے. وہ معنی الموضوع له اور یہ کیا ہے اس کا معنی موضوع له ہے. وَقَانَ صَوْمُ رَجَبَ مَثْلًا قَبْلَ النَّذْرِ مُبَاحَ الْفِعْلِ وَالتَّرْكِ اور رجب کے روزے مثال کے طور پر منت سے پہلے اس کے لیے ان کا فعل بھی مباح تھا اور ترک بھی مباح رکھنا بھی مباح تھا چھوڑنا بھی مباح تھا. وَبَعْدَ النَّذْرِ صَارَ الْفِعْلُ وَاجِبًا وَالتَّرْكُ حَرَامًا اور منت کے بعد فعل واجب ہو گیا اور ترک حرام ہو گیا. فَيَلْزَمُ مِنْ مُوجِبِ هَذَا النَّذْرِ تَحْرِيمُ الْمُبَاحِ الَّذِي هُوَ التَّرْكُ تو لازم آیا اس منت کے موجب سے اس منت کے موجب سے کیا لازم آیا؟ تحریم المباح. مباح چیز کا حرام ہونا. بھائی کیا چیز ہے؟ کیا چیز حرام ہوئی ہے؟ کہتے ہیں الذی ہوا ترک وہ چھوڑنا ہے. ان روزوں کا چھوڑنا پہلے مباح تھا اب اس پر واجب ہو گئے اب چھوڑنا حرام ہے بھائی. وہ تحریم الحلال یمین اور حلال چیز کو حرام کرنا یہ کیا ہے؟ یمین ہے. لئن رسول صلی اللہ علیہ وسلم قد حرم ماریۃ رضی اللہ تعالی عنہا اب العسل علی نفسہ فسم اللہ ذلک یمینا اس لیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تحقیق حضرت ماریہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کو یا ابی العسل یا شہد کو حرام کیا تھا علی نفسی اپنے نفس پر. فسم اللہ ذلک یمینا تو اللہ نے اس کو یمین قرار دیا اور اللہ فرماتے ہیں وقال لم تحرم ما احل اللہ لك آپ کیوں حرام کرتے ہیں جو اللہ نے آپ کے لیے حلال کیا ہے. ثم قال پھر آگے اللہ فرماتے قد فرض اللہ لکم تحلت ایمانکم تحقیق اللہ نے مجائز کر دیا تمہارے لیے تمہاری قسموں کو کھولنا. کیا کر دیا ہے؟ مشروع کر دیا تمہارے لیے تمہاری قسموں کا کھولنا. یعنی کیا کرو؟ اگر ایسی قسم اٹھا لے تو کیا کر لے؟ کفارہ دے دے اور اس کو توڑ دے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی. تو یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھائی بعض روایات میں آتا ہے کہ بھائی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک وقت میں زیادہ 9 ازواج تھیں تو حضور علیہ السلام باری باری ایک گھر روزانہ ایک کے گھر رہتے تھے بھائی. تو ایک دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ باندھی تھی حضرت ماریہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تو ان کے ساتھ حضور نے خلوت کی اور وہ دن تھا حضرت عائشہ یا حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما کا. تو انہیں جب علم ہوا تو کوئی ایسی بات کی جس پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہوئے اور حضرت ماریہ کو کیا کر لیا؟ اپنے اوپر حرام کر لیا. بعض روایت میں یہ آتا ہے اور بعض روایات میں یہ آتا ہے کہ ایک دن حضرت حفصہ کے پاس شہد پیا اور شہد پانی میں ملا کر انہوں نے شہد پیش کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پیا اور
تو حضرت عائشہ، حضرت سودا وغیرہ یا ان ازواج کے پاس آئے تو انہوں نے کوئی ایسی بات کی کہ آپ سے تو مغافیر کی بو آ رہی ہے یا رسول اللہ آپ کے دہنے مبارک سے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہ اپنے اوپر شہد کو حرام کر لیا، تو اللہ نے پھر اللہ آیت نازل فرمائی اللہ تعالیٰ نے کہ پیغمبر جو جس چیز کو اللہ نے آپ کے لیے حلال کیا ہے آپ اسے اپنے اوپر کیوں حرام کرتے ہیں؟ جی، اور اس کو یمین قرار دیا آگے خود اللہ کیا فرما رہے ہیں، قد فرض اللہ لکم تحلۃ ایمانکم، دیکھا معلوم ہوا یہ بھی یمین تھی. تو فعلم، پس جان لیا گیا، ان تحریم الحلال یمین، ان کے حلال چیز کو حرام کرا وہ یمین ہے. فیکون الیمین موجبا للکلام، تو یمین کیا ہوئی؟ کلام کا موجب ہوئی. لا مرادا بطریق المجازی، وہ مجاز کے طریقے پر کلام کی مراد نہیں. تو اس کے ساتھ منت جواب دے رہے نا کہ جمع بین الحقیقت والمجاز نہیں ہے، حقیقت اور یعنی دونوں معنی کا ارادہ نہیں. ایک تو آیا کس اعتبار سے کہ وہ کلام کی مراد ہے اور وہ کیا ہے؟ منت. اور یمین کیوں ہوئی؟ کیونکہ وہ کلام کا موجب ہے، اس کے ساتھ کیا ہے؟ لازم ہے. کیا ہے؟ لازم ہے. تو یمین آئی موجب ہونے کے اعتبار سے اور منت آئی صیغے کے اعتبار سے، تو جمع بین الحقیقت والمجاز نہیں ہے یہاں پر. وَلَكِنَّهُ يَرِيدُ عَلَيْهِ، لیکن اس پر یہ اعتراض وارد ہوتا ہے، انہ اذا کان موجبا، کہ جب یہ موجب ہے یعنی لازم ہے اس کے ساتھ، ينبغي ان يثبت بدون نیتی، پھر تو مناسب یہ ہے کہ اس کو بغیر نیت کے ثابت ہونا چاہیے. لِأَنَّ مُوجَبَ الشَّيْءِ لَا يَحْتَاجُ إِلَى النِّيَّةِ، اس لیے کیونکہ کسی چیز کا موجب جو ہوتا ہے وہ نیت کا محتاج. جب قسم اس کے ساتھ لازم ہے تو پھر جب بھی منت مانا اس کے ساتھ کیا آنی چاہیے؟ قسم آنی چاہیے. تو یہ آپ نے نیت کی قید کیوں لگائی؟ دو ہی صورتوں میں آپ کہہ رہے ہیں جہاں نیت ہے قسم کی، جن دو صورتوں میں قسم کی نیت ہے باقاعدہ وہاں آپ کہتے ہیں قسم ہوگی، ورنہ صرف باقی صورتوں میں کیا آئے گی؟ منت. باقی منت آئے گی اگر یمین کی نیت نہیں ہے. تو اگر یہ تو لازم ہے تو لازم تو ہر صورت میں ثابت ہو جاتا ہے، چاہے اس کی نیت کرو یا نیت نہ کرو. تو جواب دے رہے ہیں بھائی، الا یوں قال، مگر یہ کہ یوں کہا جائے کہ انہا کل حقیقت المحجورہ تھی، یہ کس کی طرح ہے؟ یہ الموجب حقیقت محجورہ کی طرح ہے. فلذا يحتاج الى النیت، اسی وجہ سے یہ کس کی محتاج ہے؟ نیت کی محتاج. حقیقت محجورہ کی طرف ہوئی، اور حقیقت محجورہ کس کو کہتے تھے؟ جس کے اندر عرف میں، جس کا عرف میں وہ معنی، اس حقیقی معنی کا ارادہ نہ کیا جاتا ہو بھائی، اسے چھوڑ دیا گیا ہو عرف کے اندر. تو یہاں پر بھی ان لفظوں کے ذریعے عرف کے اندر اس کو کوئی یمین نہیں کہتا، عرف کے اندر اسے کوئی یمین نہیں کہتا بھائی، اسی لیے لہذا تو یہ حقیقت محجورہ کی طرح ہوئی، اور حقیقت محجورہ کے اندر نیت ضروری تھی، تو یہاں بھی کیا ضروری ہوگی؟ نیت ضروری ہوگی. بات سب کو سمجھ میں آ گئی؟ بعضوں نے اور جواب دیا، بعض علماء نے، مولانا وہ کہتے ہیں کہ بھائی یہ جو کلام ہے اس میں یمین بننے کی صلاحیت ہے، قطعی طور پر یہ یمین نہیں ہے. کیا جواب دیا؟ اس کلام کے اندر یمین بننے کی صلاحیت ہے، قطعی طور پر یہ یمین نہیں. تو جب صلاحیت ہے تو نیت کرے گا تو یہ یمین بن جائے گی، نیت نہیں کرے گا تو قطعی طور پر تو یہ یمین ہے ہی نہیں، لہذا یمین بھی نہیں بنے. صلاحیت ہے، نیت کرے تو کیا بن جائے گی؟ ساتھ ہی یمین بن جائے گی، نیت نہ کرے تو یمین بھی نہیں. جواب سمجھ میں آ گیا بھائی؟ وقیلا، اور کہا گیا، ان الیمین ہی المرادۃ من اللفظ والنظر لیس بمراد بل جاء بصیغۃ اللفظ. بعضوں نے کہا کہ یمین یہ مراد ہے لفظ سے، یمین کا تو ارادہ کیا گیا ہے، یمین کیا ہے؟ بس سے جب یہ کہا للہ علیہ صوم رجب تو اس نے کس کی نیت کی ہے؟ کیا کہتے ہیں بعضوں نے کیا جواب دیا؟ وہ کہتے ہیں کہ ارادہ یہاں یمین کا ہے اور منت خود بخود صیغے کی وجہ سے آ گئی. ارادہ کس کا ہے؟ یمین کا، اور منت خود بخود کیا ہوئی؟ صیغے کی وجہ سے آ گئی. جیسے پچھلے میں مسئلے میں کہا تھا کہ قسم خود بخود کس وجہ سے آ گئی؟ کیونکہ وہ اس کا لازم ہے، نیت کی وجہ سے وہ آ گئی. بھائی صورت سمجھ میں، وہ لازم ہونے کے اعتبار سے. وقیل ان الیمین ہی المرادۃ من اللفظ، اور کہا گیا ہے کہ یمین جو ہے وہی مراد ہے لفظ، وہ لفظ سے مراد ہے. والنظر لیس بمراد، اور نظر تو مراد نہیں ہے، بل جاء بصیغۃ اللفظ، بلکہ کس وجہ سے آئی ہے؟
لفظوں کے لفظ کے صیغہ کی وجہ سے آئی ہے. ولیکن ھذا انما یصح اذا نوى الیمین فقط, کہتے ہیں لیکن یہ تو اسی وقت صورت میں صحیح ہوگا جب اس نے صرف یمین کی نیت کی ہے. آپ نے کیا کہا؟ قسم مراد ہے, یعنی اس کا ارادہ کیا گیا ہے. یہ تو صرف اسی صورت میں ہوگا جب اس نے صرف قسم کا ارادہ کیا, تو قسم آئی ارادے کی وجہ سے اور یمین کس کی وجہ سے آئی؟ صیغے کی وجہ سے. اور جس صورت دونوں کا اس نے ارادہ ہی کیا ہے, اب تو آپ نے کیا سکتے کہ یمین ارادے کی وجہ سے آئی اور منت کس وجہ سے آئی؟ بلکہ یہاں تو اس نے منت کا بھی باقاعدہ کیا کر لیا؟ ارادہ کر لیا ہے. اگرچہ منت خود آ رہی تھی صیغے کی وجہ سے, لیکن اس نے ارادہ تو کر لیا, تو ارادے میں تو دونوں آ گئے, لہذا اشکال تو پھر بھی اپنی جگہ پر رہا. تو کہتے ہیں ولیکن ھذا انما یصح, یہ جواب اسی وقت صحیح ہو سکتا ہے, اذا نوى الیمین فقط, جب وہ صرف یمین کی نیت کرتا ہے. واما اذا نواهما, جب وہ دونوں کی نیت کرتا ہے, فقط دخل النظر تحت الارادتی, تو تحقیق نظر بھی تو ارادے کے تحت داخل ہو گئی. وہ لم یکن محتاج الیہ, اگرچہ وہ ارادے کی محتاج نہیں تھی, صیغے سے خود آ رہی تھی, لیکن بہرحال ارادہ تو دونوں کا ہوا. جمع بین الحقیقت والمجاز تو آ گیا بھائی, دونوں کا ارادہ ہوا. وقیل, اور بعضوں نے یہ کہا گیا ہے کہ ان قولہ, کہ اس شخص کا یہ قول جو ہے للہ, یہ بمانے واللہ کے ہے. بعضوں نے یہ جواب دیا کہ للہ بمانے واللہ کے ہے, صیغۃ یمین, یہ یمین کا صیغہ ہے. واللہ سے کیا ہے؟ واللہ کو عربی میں بولتا ہے کس چیز کا ارادہ ہوتا ہے؟ قسم. تو یہ صیغۃ یمین, یہ یمین کا صیغہ ہے. وقولہ علیہ, اور علیہ کا جو صیغہ ہے صیغۃ نظر, یہ کیا ہے؟ صیغۃ نظر ہے, یعنی مجھ پر واجب ہے, تو یہ وجوب کے لیے آتا ہے. فلا یجتمعان فی لفظ واحد, لہذا یہ دونوں ایک ہی لفظ کے اندر جمع نہیں, دونوں ایک لفظ کے اندر جمع نہیں. آپ نے ہمیں کیا کہا کہ منت اور یمین دونوں آ رہے, تو جمع بین الحقیقت والمجاز ہے. ہم کہتے ہیں نہیں, قسم آ رہی ہے للہ سے, یمین آ رہی ہے, منت کس سے آ رہی ہے؟ یمین کس سے آئی؟ للہ سے. اور منت کس سے آئی؟ علیہ سے. تو ایک ہی لفظ سے تو نہیں آ رہا بھائی. ہاں دونوں جب ایک ہی لفظ سے اگر ہوتے پھر جمع بین حقیقت المجاز تھا, لیکن دونوں کا فائدہ الگ الگ لفظوں سے حاصل ہو رہا ہے, لہذا حقیقت اور مجاز کا ایک اکٹھا ہونا لازم نہ آیا بھائی. تو کہتے ہیں فلا یستمعان فی لفظ واحد, تو لہذا یہ جمع نہیں ہے ایک ہی لفظ کے اندر. لیکن اس پر مولانا اشکال ہوتا ہے بھائی کہ للہ کو کس کے لیے کیا جواب دیا انہوں نے, للہ کس لیے ہے؟ قسم کے لیے ہے. یاد رکھیے قسم کے لیے اصل میں ہے وضع با, پھر اس با کی جگہ کبھی آ جاتا ہے واو, واللہ کہتے ہیں, اور پھر اس واو کی جگہ کبھی لام لے آتے ہیں, للہ بھی کہہ دیتے ہیں. لیکن یہ للہ جب لام کے ساتھ ہو, یہ صرف اس مقام پر آتی ہے قسم جو مقام تعجب ہو گئی, کوئی تعجب والی بات ہو تو تب للہ کے ساتھ قسم اٹھائی جاتی ہے, ویسے قسم. اور یہاں تو کوئی تعجب والی بات نہیں ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی. فہو کا شراء القریب فإنہ تملق بصیغۃ تحریر بموجبہ, تو یہ ایک قریبی رشتہ دار کو خریدنے کی طرح ہی ہے, اس لیے کیونکہ وہ تملک ہے, مالک بننا ہے, بصیغتی ہے اس کے صیغے کے اعتبار سے, تحریر ان بموجب ہی, اور تحریر آزاد کرنا ہے اس کے لازم کے اعتبار سے. کس اعتبار سے؟ اچھا کہتے ہیں بھائی یہ تشبیہ, دیکھیے مولانا صرف آسان مسئلہ ہے, تشبیہ لمسئلہ النظری بھی توضیحا و تائیدا, یہ تشبیہ ہے منت کے مسئلے کی, اس کی توضیح وضاحت کرتے ہوئے اور اس کی تائید کرتے ہوئے. فی نمن شرع القریب, ایسے کیونکہ جس نے اپنے قریبی محرم رشتہ دار کو خریدا, یقون تملکن بے اعتبار صیغتی, خریدا ہے مولانا کسی سے, کیا کیا؟ خریدا, تو یہ تملکن بے اعتبار صیغتی ہی, یہ مالک بننا ہے صیغے کے اعتبار سے, کیونکہ کوئی جب شخص کسی سے کوئی چیز خریدتا ہے تو کیا بن جاتا ہے؟ اس کا مالک. تو یہ صیغے کے اعتبار سے مالک بننا ہے. لئن صیغتہ موضوعات للملک, اس لیے کیونکہ یہ شراء کا صیغہ کس لیے وضع کیا گیا ہے؟ ملکیت کے لیے. ولیکن یکون تحریرا ویعتاقا بموجبہ, لیکن یہی شراء تحریر ہے اور آزاد کرنا ہے بموجبہ, کیا کس اعتبار سے؟ اپنے موجب کے اعتبار سے. لئن موجب الملک مع القرابتی هو العتق, اس لیے کیونکہ ملکیت مع القرابت کا موجب کیا ہے؟ ملکیت کے ساتھ کیا آ جائے؟
قرابت قریبی رشتہ دار ہو اس کے ساتھ ملکیت آ جائے تو اس کا موجب کیا ہے؟ والعتق، وہ آزاد ہو جاتا ہے. قال علیہ السلام، حضور علیہ السلام فرماتے ہیں، من ملک دارہ من محرم منہ عتق، کہ جو شخص مالک ہوا زارح میں، زورحم کہتے ہیں قریبی رشتہ دار، ماننا قریبی رشتہ دار، محرم منہ جو اس کا محرم ہو. بھائی محرم کسے کہتے ہیں؟ جس کے ساتھ نکاح ہمیشہ کے لیے حرام ہے. بھائی کیا ہے؟ حرام ہے، اسے محرم کہتے ہیں. جیسے ماں، بہن، نانی، دادی وغیرہ، بھائی یہ سب محرم ہیں. تو دو چیزیں ذکر ہوئی حدیث میں، محرم بھی ہو قریبی رشتہ دار بھی ہو، دونوں چیزیں، دونوں شرطیں جب پوری ہوں گی تو وہ اس کو خریدتے ہی وہ شخص قریبی رشتہ دار محرم آزاد ہو جائے گا، ورنہ آزاد. اگر صرف قریبی رشتہ دار ہے محرم نہیں، مثلا چچا زاد بھائی کو خریدتا ہے، یہ چچا زاد بہن کو خریدتا ہے، وہ باندھی ہے مثلا، اب قریبی رشتہ دار تو ہے لیکن محرم ہے نہیں، اس کے ساتھ تو نکاح جائز ہوتا ہے. اور صرف محرم تو ہے قریبی رشتہ دار نہیں ہے، مثلا اپنے رضاعی بہن کو خریدتا ہے، اب یہ اس پر رضاعی بہن ہے، اس پر ہمیشہ کے لیے حرام ہے، لیکن قریبی رشتہ دار ہے جی، قریبی رشتہ دار نہیں. ہاں تو دونوں ہونے چاہیے، قریبی رشتہ دار بھی ہو اور محرم بھی ہو، پھر کیا ہو جائے گا؟ وہ آزاد ہو جائے گا. سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو حضور علیہ السلام فرماتے ہیں، من ملک دارہ من محرم منہ عتق، جو اس نے خریدا اپنے قریبی محرم رشتہ دار کو عتق، وہ کیا ہو جائے گا؟ آزاد ہو جائے گا. بھائی کتابوں میں جہاں بھی دیکھا ہے عتق عتق یہ انہوں نے لکھا ہوتا ہے، یہاں بھی پیش ڈلی ہوئی ہے. ہاں بس کتابوں میں پیش ڈلی ہوگی بھائی آئیں پر، حالانکہ لغت کے اعتبار سے عتق ہونا چاہیے بھائی، سمجھے، آزاد ہو جائے گا. تو حضور علیہ السلام نے فرمایا، من ملک ذا رحم محرم، رحم حا ساکن پڑھنا یا حا پر کسرہ، ذا رحم دونوں طرح درست ہے مولانا، من ملک ذا رحم، بھائی ذا منصوب ہے، ذا زو مال کی طرح، زو مال کی طرح، اور یہ منصوب کیوں ہے؟ کیونکہ مفعول ہے ملکہ کے لیے، من ملکہ ذا رحمین، ذا مضاف، رحمین مضافون الیہ. آگے محرمین، یہ منصوب ہے محلن، یاد رکھیے یہ صفت ہے ذا رحم کی، ذا رحم ایسا قریبی رشتہ دار جو کیا ہو، جو محرم ہو، جو کیا ہو، محرم ہو، تو اس کو منصوب ہونا چاہیے تھا، من ملک ذا رحم محرما منہ، موصوف صفت کا اعراب ایک ہوتا ہے، تو اس کو کیا ہونا چاہیے؟ منصوب. لیکن جر پڑا گیا، کیوں جانتے ہو؟ یاد رکھو اس کو جر جوار کہتے ہیں، جر جوار، جر جوار اسے کہتے ہیں بھائی، ایک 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 لفظ کا اعراب کچھ اور ہوتا ہے، ساتھ ایک لفظ اور آیا تھا اس کے پڑوس میں ہونے کی وجہ سے ہم اس پر بھی وہی اعراب پڑھ دیتے ہیں جو ماقبل پر پڑا تھا، ماقبل میں رحم پر جر پڑا تھا تو اس پر بھی ہم نے کیا پڑھ دیا؟ جر پڑھ دیا گیا، اس کو کیا کہتے ہیں؟ جر جوار کہتے ہیں بھائی. تو اس کا اپنا اعراب تو نصب تھا، لیکن مجرور کے پڑوس میں آیا تو اس پر کیا پڑھ دیا گیا؟ جر. تو یہ جر جوار کہلاتا ہے بھائی، تو یہ لفظاً مجرور ہے، محلن کیا ہے؟ منصوب ہے. قال علیہ السلام، حضور علیہ السلام نے فرمایا، من ملک ذا رحم محرم منہ، جس جو مالک ہوا اپنے قریبی محرم رشتہ دار کا، عتق، وہ اس پر کیا ہو جائے گا؟ آزاد ہو جائے گا، آزاد ہو جائے گا. وَإِلَّا فَبَيْنَ الشِّرَاءِ وَالتَّحْرِيرِ مُنَافَاتٌ بِحَسَبِ الظَّاهِرِ. تو دیکھیے، ورنہ تو شراء اور تحریر کے اندر منافات ہے ظاہر کے اعتبار سے، شراء اور تحریر میں کیا ہے؟
منافات ہے دونوں کے اندر، اس لیے کیونکہ شراء مثبت ملک ہے اور تحریر مزیل ملک ہے، خریدتے ہو تو آپ کی شراء کیا کر دیتی ہے، آپ کی ملکیت کو ثابت کر دیتی ہے، اور آزاد کریں تو یہ آزادی آزاد کرنا آپ کی ملکیت کو زائل کر دیتا ہے، تو شراء ہے مثبت ملک اور تحریر ہے مزیل ملک، تو دونوں میں کیا ہے منافات ہیں، لیکن یہاں پر جب کسی نے اپنے قریبی رشتہ دار کو خریدا تو یہ صیغے کے اعتبار سے دیکھا جائے تو مالک بننا ہے، اور حکم کے اعتبار سے دیکھا جائے، لازم کے اعتبار سے دیکھا جائے تو آزاد کرنا ہے. تو جیسے یہاں پر شراء کے ساتھ تحریر حریت آ جائے گی، اسی طرح گزشتہ مسئلے کے اندر بھی منت کے ساتھ کیا آ جائے گی، یمین آ جائے گی، یا یمین کے ساتھ منت آ جائے گی. مولانا سورت سمجھ میں آ گئی اچھی طرح؟ چلیے بس مولانا، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.